أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين या रब्बल आलमीन। कुरान क्लास QC2 में तमाम बहनों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज वालेकुम अस्सलाम। सफ़ा नंबर 2 का डी इशारा यानी कि आखिरी इशारा पढ़ना है, फिर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2 पेजेस हो जाएंगे। ठीक है, हमने 5 पढ़ने हैं ना इस वाले कोर्स में, तो 2 हमारे हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो देखें, बड़ी अभी हम कल की बात है, हमने शुरू किया था और आज हम 2 पेजेस कर भी चुके हैं और बस सिर्फ 2 हफ्ते रह गए हैं और तीसरा पेज हो जाएगा। और आपको पता है इसका मिड क्विज जो होता है वो 3 पेजेस के बाद होता है। QC1 में तो ये था ना कि 20 लेसन थे तो 11 के बाद कर लिया था। अब इसमें ये कि चूंकि है तो 20 ही लेसन, लेकिन पेजेस का हिसाब रखा हुआ है। तो फिर इंशाल्लाह तीसरे पेज के बाद यानी कि 2 हफ्ते मजीद क्लासेस होंगी और उसके बाद मिड क्विज आने वाला है। फिर हम रिवीजन करेंगे एक वीक में और उससे अगले वीक में क्विज और फिर आपकी लंबी ब्रेक। लेकिन ये कि अभी काम बहुत ज़्यादा है, तेज़ी तेज़ी से आई जा रहा है, नए नए टेबल सारा कुछ, आयतें भी, लफ्ज़ भी, आपकी विकेबलरी में इजाफा हो जा रहा है। तो इसलिए प्लीज़ साथ साथ रिवीजन भी करते रहें, पढ़ते रहें, मेहनत करें। मेहनत नहीं करेगा जी। फिर वो खुद बाद में तंग होगा, परेशान होगा। तो बहुत शौक से मेहनत करें सारे, ताकि हम अच्छा अच्छा सा पढ़ें ना अल्लाह ताला की किताब को। तो सबसे पहले हमारे साथ जो हैं, कौन कौन आ चुका है, आपको कितने लोग आए हैं? सिर्फ 28। आज तो कुछ ज्यादा काम नहीं। एक सेकेंड में अपनी लगता है। जी अभी 28 लोग हैं, बल्कि 30 हुए हैं अभी। कल तो इतनी मैंने मोटिवेशन दी थी, मुझे लग रहा था आज क्लास बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो आज तो अभी कम लोग हैं। खैर, हो सकता है नमाज वगैरह पढ़ रहे हो, फिर आहिस्ता आहिस्ता शामिल हो जाएंगे सारे। अभी तक हमारे साथ हैं सिस्टर तलत, सिस्टर अफरीन, सिस्टर बुशरा नदीम, सिस्टर फरत इफ्तिखार, फरखंदा इमरान, सिस्टर फरजाना, सिस्टर हनीफा। और ये इन्फिनेक्स हैं जो बता भी नहीं रहेंगे नाम क्या है। वरना हम इनका चेंज ही कर दें, नहीं तो अलग से मैसेज भी कर सकती हैं अगर आप ग्रुप में ही हैं तो। कोई अननोन बंदा ना हो, अब उसका नहीं हमें पता। आगे सिस्टर इरम है, सिस्टर कुलसूम है। इरम इस दफ़ा आप पार्टिसिपेट नहीं कर रही, पहले तो आप बहुत करती थी, तो पार्टिसिपेट क्या करें आप लोग। सिस्टर कुलसूम है कि सिस्टर किरण है, किरण यूसुफ आई थिंक, सिस्टर मरियम है, मनीबा है, निदा नहीं, और निदा, सिस्टर गोहर भी हैं, सिस्टर नुज़रत हाशमी, सिस्टर रिफत सुल्ताना, रुबीना तनवीर, सदफ आबिद, सादिया अता, साइमा तारिक, और साइमा अता, समिया अता, समीना कौसर, समीना शमसी बाजी हैं, शाहिदा नसीम हैं हमारे साथ। और उसके बाद जैसे में लोग आए भी जा रहे हैं, ऊपर नीचे हुई जा रही है लिस्ट। फिर सुमेरा काशिफ हैं, सिस्टर उल्फत हैं, सिस्टर रूबा हैं, और उसके बाद सैमसंग SM के नाम से भी कोई आया और जुनैरा भी हैं, और सिस्टर जुमर्द भी आई हैं। बाकी किसी का नाम तो नहीं रह गया? अगर रह गया तो खुद ही बोल दे फिर, जो बीच में कोई आ गया है, वरना यही लोग हैं आ अभी। गई हूँ। अस्सलाम वालेकुम सदफ आबिद, मेरा नाम नहीं लिया आपने मैं अभी। लिया है मैंने, सदफ आबिद का तो लिया है, ये तो मुझे भी याद आपने सुना नहीं वाला। चले जी, वेलकम आप सबको, आप लोग टाइम पे आए हैं, अच्छे बच्चे हैं। तो बाकी आ रहे होंगे आहिस्ता आहिस्ता, वो मिस करेंगे जब रिकॉर्डिंग सुनेंगे, पर उन्होंने मुझे पता है अभी तो पहले वाले लेक्चर ही नहीं सुने होंगे, इस लेसन को सुनते सुनते उनको अभी 2-4 हफ्ते लग जाने हैं। और जब तक उन्होंने सुनना है उस वक्त तक हमारा ये मिड हो जाना है, तो फिर वो जो लेट है वो रह जाएगा। चलें, दुआ करते हैं सबके लिए कि अल्लाह ताला सबको हिम्मत दे, तौफीक दे, और वो इसको अच्छा अच्छा सा पढ़ लें, सीख लें कुछ। हम लोग सारे ज़ाहिर है, हम सारे सीखने वाले हैं, मैं भी और आप भी, मिलजुल के हम सीखेंगे। तो आज आपको पता है कि ये 5 सफ़ात जिसमें हमारा टॉपिक चल रहा है हिदायत का, पहला पेज अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया। रिफत सुल्ताना, मैंने बोला आपका नाम अच्छा, रिकॉर्डिंग सुनिएगा आप, ठीक है। अच्छा, पहला पेज हो गया जिसमें हमारी सूरह फातिहा के 2 पॉइंटर थे और 2 सूरह बकरा के। उसके बाद फिर अगला दूसरा हम कर रहे हैं, जो कि अभी हमारे 3 इशारे हो चुके हैं और अब आज चौथा है। पहली जो है अंगूठे के, यानी कि जो फर्स्ट वाला सिंगल पेज था उसके जो इशारे हैं, कोई हैंड रेस करे तो आज वो ये करवाए हमें इशारों के नाम, पॉइंटर्स के नाम।
जी सिस्टर सद्दफ आबिद, शाबाश, सबसे पहले आपका हाथ खड़ा हुआ है। चलें करवाएं फर्स्ट वाली अंगूठे के जो हमारे 4 पॉइंटर हैं। हाँ जी, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकी के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। वेरी गुड। और अगर शॉर्ट फॉर्म में करें तो? तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। सिफात, बिल्कुल। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, सब पढ़ें। बेशक वो सदफ सुना रही हैं, मैं बोलती हूँ, लेकिन आप सब बोलें। एक दफा जब आप इसको बार बार अपने मुंह से बोलेंगे ना, अपने कानों को जरूर सुनाएं, तो वो रिदम और वो तरतीब आपको याद रहेगी। आपको किसी दिन अचानक से बैठे याद आ जाएगा, अच्छा अच्छा वो इसमें ये इशारे थे, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, वो टोन हाँ। याद हो जाती है ना दिमाग में। अच्छा, अब हम पढ़ेंगे सेकंड वाले जो हम कर रहे थे, वो कौन से थे? काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को, फसादी और बेवकूफ और दो रुखे। इसको करवाएं सिस्टर सुमेरा काशिफ। आप कराएं जरा दूसरे पेज के। जी सिस्टर। काफिरीन को काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। इसकी शॉर्ट फॉर्म भी बताएं। अम, सामने स्क्रीन नजर नहीं आ रही? काफिरीन, मुनाफिकीन। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी और दो रुखे। सब बोलें, काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी और मुनाफिकीन, दो रुखे। फसादी, दो रुखे। आज हम कौन सा पढ़ने लगे हैं? मैम एक मिनट, मुनाफिकीन और दो रुखों में फर्क होगा? नहीं, फर्क नहीं है, एक। मुनाफिकीन की ही खसूसियात चल रही हैं आगे। लेकिन चूंकि जी उसमें बात उनके फसाद की हुई थी पहले तीसरे इशारे में, और आज उनकी दोरखे की बात हो रही है, तो इसलिए दो उनका रुखे। नाम ये रखा है। ये जो पॉइंटर्स हैं, ये समझ लें उसका सारा टॉपिक तो नहीं हम इसे कह सकते, उनमें से एक यस। टॉपिक। जो आयतें हम पढ़ेंगे उसका उसका एक टॉपिक है, यानी कि उसका एक समझे हिंट है, जिसको हमने एक बना लिया है निशानी के तौर पे कि इन आयतों में इस चीज का जिक्र था। ये बस एक अच्छा। हिंट्स है आपके लिए। तो आज हम कौन सा पढ़ने लगेंगे, ये बताएं, मैं पूछ रही थी सुमेरा आपसे। जरा अपडेट तो लो ना कि कौन जाग रहा है। आज हम कौन सा मैं, पढ़? दो टीचर मैं रुखे। बताऊं, दो रुखे। से। दो रुखे। आज हम दो रुखे चौथा पढ़े, डी इशारा, जिसको हम इस पेज का लास्ट वाला पढ़ेंगे, ठीक है? लास्ट। जी। तो दो रुखे सबको पता है ना, टू फेसेस को जिसे कहते हैं। अच्छा, इसमें ये देखें, पहले जो हमारी पिछली आयतों से रिलेशन है वो हम देख लेते हैं कि क्या बात चल रही है। आपको पता है कि इस पेज के दूसरे ही इशारे से मुनाफिकीन की बात चल रही है, कि जब हमने कहा था कि मुनाफिकीन के लिए हिदायत नहीं, अल्लाह ताला ने जब बताया उनकी, यानी कि जो हमने येलो वाली इसमें जो कलर में किया था ना सेकंड इशारा, वो वाला। फिर उसके बाद उन्हीं की खसूसियत आगे चली, और ये बताया पिछले इशारे में कि मुनाफिकीन असल में फसादी होते हैं और बेवकूफ़ भी होते हैं। हालांकि दूसरों को ये बेवकूफ़ समझ रहे होते हैं, लेकिन असल में ये खुद बेवकूफ़ होते हैं, और अपने आप को बड़ा होशियार समझने का दावा भी करते हैं, लेकिन ये नहीं होते हैं। आगे मतलब अल्लाह ताला इनकी अखलाकी बुराइयां ही बताई जा रहे हैं। अब नेक्स्ट उनकी कौन सी बुराई बताई? दो रुखे की। और इसमें आज हमने 3 आयतें पढ़नी हैं, ठीक है? आयत नंबर जो है हमारी 13 तक कल हो गई थी, 14, 15 और 16, ये आज हमने इंशाल्लाह पढ़नी है। इसको, और इसमें देखें जो हमारे लिए असबाक होंगे वो कौन से निकलेंगे, उसको हम एक दफ़ा शुरू में रीड करेंगे, फिर एक दफ़ा एंड पे जब पढ़ लेंगे तो हमें फिर पता चलेगा वाकई ही इसमें से ये वाले सबक हमारे लिए निकल आते हैं। कौन सा था? कि मुनाफिकीन दो रुखे होते हैं और मजाक उड़ाने वाले होते हैं, ठीक है? नंबर 2, अल्लाह उनकी इस सरकशी को बढ़ा देता है। नंबर 3, नुकसान उठाने वाले हैं, हिदायत याफ्ता बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ भी दोबारा ये बात आएगी। और आगे अगर हम देखें, इनके नए वर्ड्स के कितने हैं, ये देखें, जो हाईलाइटेड वर्ड्स है ना इन आयतों में से, उनको थोड़ा सा उन्होंने शेडेड किया हुआ है। तो अकॉर्डिंग टू QC2, पहली लाइन में दो, दूसरी में एक, फिर तीन, फिर तीन, फिर एक। एवरेज तो खैर तकरीबन 2.5 की बनती है, लेकिन बहरहाल ये अकॉर्डिंग टू QC2 नए वर्ड्स हैं। लेकिन हम उर्दू वाले लोग, हम पाकिस्तान वाले लोग, या जिनको उर्दू आती है, उस हिसाब से हमारे लिए इसमें से सिर्फ मेरा ख्याल एक या दो लफ्ज ऐसे होंगे जो आपके लिए बिल्कुल न्यू होंगे, शायद, शायद वो भी कईयों के लिए ना हो। अदरवाइज सारे लफ्ज हम इंशाल्लाह देखें कि उर्दू में कोई ना कोई उसकी मिसाल, कोई ना कोई उसकी हिंट हम ढूंढ लेंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि ये लफ्ज तो उससे मिलता जुलता है, और फौरन हमें उसका मीनिंग याद आ जाएगा इंशाल्लाह। आप देखिएगा। और आपको पता है कि जो हमारे किसी भी कुरान फहमी के दौरान जो चैलेंजेस आते हैं वो दो तरह से ही आते हैं ना। ये सवाल आपका पहले वाले होमवर्क में भी था। कौन से दो चैलेंजेस हैं, कौन बताएगा? सिस्टर बुशरा, आपका माइक अनम्यूट है, आप जरा बताएं। मैं जी। बताऊं, ग्रामर और अल्फाज मानी से और ग्रामर के जरिए हाँ, सीखना। अल्फाज मायनी मुश्किल लगते हैं या फिर ग्रामर मुश्किल लगती है? अल्फाज मायनी को हमने किस तरीके से सीखने का सोचा है? जी बताएं। फ्रेजीज के जरिए। इशारों और फिक्रों मिसालों से। से।
इशारों और फिक्रों से, वेरी गुड। और ग्रामर को हम किस तरह सीख रहे हैं? टीपीआई टीपीआई और और अरबी अरबी बोलचाल। बोलचाल। हाँ बिल्कुल, अरबी माइक्स बोलचाल। जी, बिल्कुल माइक्स बंद कर लें। टीपीआई और बोलचाल वो हम ग्रामर्स की मदद उससे, यानी उससे मदद हम ग्रामर में लेंगे, और इशारों और फिक्रों से हम लेंगे मदद अल्फाज मायने को सीखने में इंशाल्लाह। तो चलेंगे, हमारी आयत है आयत नंबर 14। पहले हम इसको देख लेते हैं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वइज़ा लक़ुल लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। और जब वो मिलते हैं इन लोगों से जो ईमान लाए तो वो कहते हैं हम ईमान ला चुके, और जब तन्हा होते हैं साथ अपने शैतानों के तो वो कहते हैं बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, हम तो बस मजाक कर रहे हैं। चलें अब इसको हम देखते हैं वन बाय वन। सबसे पहले वाइजा, ये तो हम कल भी दोनों हमारी आयतों में बार बार ये आया था, वाइजा और जब, ठीक है, वाह और इजा जब, ये अलग अलग हैं, यानी कि यहाँ पे तो आपको जुड़े हुए लग रहे हैं, लेकिन असल में ये दो अलग लेटर्स हैं, यानी दो अलग लफ्ज हैं। तो इसको आप याद रखिएगा, वाह और इजा जब, वाह इजा और जब। लखू, अच्छा लकू जो है ये बज़ाहिर नया लग रहा है, ठीक है, इसलिए इसको शेडेड भी किया हुआ है लकू, लेकिन इसका मतलब है अच्छा लकू का अलग मतलब होता है वो मिले। ये जमा है ना, ये जैसे हम माजी में करते हैं साइड पे दो ज्यादा उंगलियां, ये वो वाला है, सेकंड वाला, माजी का सेकंड वाला लकू। जैसे फाला फालू, ये फालू के वजन पे है। इंशाल्लाह ये भी आप QC2 में पढ़ लेंगे, ये फेल आगे जाके, फिर आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा टेबल का। फिलहाल ये देखें लकू सेकंड पे है ज्यादा लोगों के साथ, इसका मतलब होता है वो मिले। लेकिन जब इसको हमने वही बात कि इज़ा पहले आ गया है इस माजी से, तो इसका मतलब हम करेंगे मुजारे में कि वो मिलते हैं, और जब वो मिलते हैं। अब इसका मीनिंग आपको याद रखने के लिए इतनी ज़बरदस्त हिंट है हमारे पास। हम उर्दू में कहते हैं ना मुलाकात, मुलाकात करनी है जी, मिलना है, तो बस उस मुलाकात से याद रखें, वो भी इसी तरह बना है, इन्हीं इन्हीं रूट लेटर से मिलके बना है, तो उसी से आप याद रखें कि इसका मतलब मिलने वाला है, ठीक है, लकू से। लकू से मुलाकात का जहन में रखेंगे तो आपको फौरन इसका मीनिंग याद हो जाएगा। वाइजा लकू, और जब वो मिलते हैं, अल्लजीना, उन लोगों से जो, वैसे इसका मतलब ये भी होता है ना कि वो लोग जो, लेकिन उन लोगों से जो, और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो, क्या जो, आमनू, ईमान लाए। अब ये भी वही सेकंड वाला, ज्यादा माजी का सेकंड वाला सीगा, आमनू, वो सब ईमान लाए, ठीक है, वो सब, चूंकि ये माजी का था, लेकिन वही बात के इज़ा की वजह से फिर हम इसको आगे सारा जो तर्जुमा होगा वो मुजारे में ही चलेंगे जब तक हमारा जुमला मुकम्मल नहीं होता। तो हम कहेंगे कि वाइजा लकू, और जब वो मिलते हैं, अल्लजीना, उन लोगों से जो आमनू, जो ईमान लाए, कालू, तो वो कहते हैं, यानी वो जो लोग हैं जो ईमान लाए हैं, वो क्या कहते हैं, कालू। अब ये देखें कालू, आपको पता है काला से कालू, सेकंड वाला माजी का, वैसे इसका मतलब था उन सब ने कहा, लेकिन चूंकि अब इज़ा का असर चल रहा है तो हम कहेंगे वो कहते हैं, इसका हम मुजारे में मीनिंग करेंगे, ठीक है, वो कहते हैं, कालू, वो सब कहते हैं, क्या कहते हैं, आमन्ना, हम, ये देखें ना, एंड पे जो ना है वो आपको फौरन अपनी तरफ इशारा हो जाएगा, ये माजी का लास्ट वाला होता है ना, आमन्ना, तो वहां से हम करेंगे हम ईमान ला चुके हैं। वो क्या कह रहे हैं कि हम तो ईमान ले आए हैं, ला चुके हैं। ये सब उनकी बात है कि जो वो जब उन, यानी कि जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, यानी जब मुसलमानों से ये लोग मिलते हैं तो क्या कहते हैं, हम ईमान ला चुके। ये असल में आप जहन में रखिएगा कि यह मुनाफिकीन की खसूसियत पढ़ रहे हैं, तो उनको अपने जहन में ला के ये जुमला पढ़ें तो फिर आपको ज्यादा अच्छा समझ आएगा कि जब वो लोग मिलते हैं किनसे, ईमान वालों से, तो कहते हैं हम तो ईमान ला चुके। आगे वाइजा, और जब, ये अगेन वही आ गया, खलऊ, वो तन्हा होते हैं। अब देखिए खलऊ का मतलब भी ये है, माजी का है सेकंड वाला, वही माजी के सेकंड पे, वो तन्हा हुए, लेकिन इज़ा की वजह से अगेन चूंकि इस जुमले में भी इज़ा आ गया, तो हम इसका मतलब करेंगे कि वो जब तन्हा होते हैं। अब इसको खलऊ, खलऊ नया लफ्ज है, लेकिन आप उर्दू में कहते हैं ना खलवत, तन्हाई या तखलिया, चलें जी तखलिया, बादशाह कहते हैं तखलिया, तखलिया, सब चले जाओ खाली कर दो। तो ये देखें वहीं से वर्ड आप आराम से इसका मीनिंग याद रख सकते हैं कि जब बंदा अकेला होता है, ठीक है, ये इसका मीनिंग अकेला भी हो जाता है। खलऊ, कि जब वो अकेले होते हैं, या जब वो तन्हा होते हैं, या जब वो अलग, इसका एक मीनिंग अलग भी होता है कि जब वो अलग होते हैं, यानी कि दूसरी साइड पे जाते हैं अलग से, जब अकेले में होते हैं। वाइजा खलऊ, और जब वो तन्हा होते हैं, इसको दो तीन दफा पढ़ें, वाइजा खलऊ, और जब वो तन्हा होते हैं, बोलें वाइजा खलऊ, अपने माइक्स बंद रख के, वाइजा खलऊ, और जब वो तन्हा होते हैं, इला। अब इला जो है वैसे तो हम इसको कहते हैं तरफ,
یہ ہم نے حرف جر پڑھا تھا QC1 میں، لیکن چونکہ اب ہمیں محاورتاً اس کے ساتھ جوڑنا ہے، کس کی طرف؟ شیاطینہم، اپنے شیطانوں کی طرف. تو کہنے کا مطلب کہ جب یہ اکیلے کہاں ہوتے ہیں؟ اپنے شیطانوں کے ساتھ. تو ہم اس کو کر سکتے ہیں، اس کے آپ کو پتہ ہے حرف جر کا مطلب ہر زبان میں الگ ہو سکتا ہے، اس کو سمجھانے کے لیے ہم اپنی زبان میں آگے پیچھے سے کر لیتے ہوتے ہیں. اچھا، الا شیاطینہم، اپنے شیطانوں کی طرف یا اپنے شیطانوں کے ساتھ جب یہ ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ آگے پھر دیکھیں. اب یہ تو پتہ ہے شیاطین آپ کو پتہ ہے جمع ہے، یہاں پہ یا کے اوپر جو کھڑی زبر ہے نا، یہ اصل میں الف ہے جو کہ اس کی جمع کی شیطان اور شیاطین، تو یہ جمع کے طور پہ آیا ہے. ہم آپ کو پتہ ہے اس کے ساتھ اٹیچڈ پروناؤن ہے، یعنی انہی کی بات ہو رہی ہے کہ ان کے شیاطین. ان کے شیاطین مطلب ان کے اپنے شیاطین. اس کو ہم انشاءاللہ دیکھیں گے کہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. جب وہ اپنے شیطانوں کے ساتھ تنہا ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ قالو، اگین وہی آ گیا قالو، تو وہ سب کہتے ہیں. پھر تو ہم دوبارہ ایزا کی وجہ سے اس کا مضارع میں میننگ کریں گے کیونکہ ایزا کا امپیکٹ ابھی تک چل رہا ہے. قالو، وہ سب کہتے ہیں، انا، انا، ٹھیک ہے، یہ یاد ہے انا، انا یعنی کہ اس میں انا چھپا ہوا ہے ان کے ساتھ، تو یہ ہو جائے گا بے شک ہم. ٹھیک ہے، نا چھپا ہوا ہے انا کے ساتھ تو یہ ہو جائے گا انا، جس کے اوپر شہد آتی ہے نا اس طرح الف ساتھ آ جاتا ہے تو اس کا ہوتا ہے بے شک ہم. انا، بے شک ہم، معکم، معکم ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، جو ہم نے اشارہ ما اور کم، یاد آیا جو ہم نے حروف کے پورے جو ٹیبل کیے تھے QC1 میں، 7 حروف تھے اور 2. اچھا، اس میں مجھے کون ہینڈ ریز کرے کوئی اور بتائے کہ معکم کے ٹکڑے کتنے ہیں، اور ساتھ یہ بھی بتائے کہ یہ کیا ہے. کوئی اور نئے نئے لوگ. جی سسٹر آسما، آپ بتائیں معکم کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ اب مائک فوراً انمیوٹ کیا کریں، بولا کریں نا، مجھے اس طرح پھر آپ کی آواز نہیں آ رہی. ماں میں بتاؤں؟ مطلب ساتھ، اور کم آپ کا، آپ، آپ کے ساتھ 2 ٹکڑے. اچھا، ماں کیا ہے اور کم کیا ہے؟ ماں تو اسم ہے. ویری گڈ، یہی بس میں سننا چاہ رہی تھی. اور کم کیا ہے؟ کم ضمیر ضمیر. اور آپ کے ضمیر لیے کیا ہوتی ہے؟ حرف. حرف کس میں؟ حرف کی جگہ، ضمیر کیا ہوتی ہے؟ نام کی جگہ استعمال. نام کی جگہ پر نام کی جگہ پر، اسم کی جگہ پر جو حرف ہم ہوتی ہے. استعمال کرتے ہیں، یہ وہ ان آپ. نہیں، یہ اسم ہوتی ہے حرف ہوتی ہے؟ اسم ضمیر ہے یہ ضمیر ہوتا ہے. حکم. اسم یہ اسم ہاں ہوتا جی، ہے. ہاں جی، چلیں مائکس اسم ہے. ماں کم جو ہے اس میں 2 ٹکڑے ہیں، ماں اور کم. ماں کو ہم نے حروف کی لائن میں پڑھا تھا، لیکن اینڈ پہ ہم نے آپ کو کہا تھا نا 2 ایسے لفظ ہیں کہ ہاں جو جی، حرف نہیں ہے، اسم ہے. ایک ماں اور ایک ایندہ، یاد آیا؟ آئین سے آئندہ، اور ایک ماں، یہ دونوں اسم تھے. باقی سارے جو لفظ پڑے تھے وہ حروف تھے اس لائن میں. اور کم جو ہے یہ تو ضمیر ہے، اور ضمیروں کے بارے میں بتایا تھا کہ ضمیریں ساری کیا ہوتی ہیں؟ اسم ہوتی ہیں. تو یہ دونوں جو 2 ٹکڑے ہیں دونوں اسم ہوتے ہیں. آگے ہے انما. انما بھی ہم QC1 میں پڑھ چکے ہیں، انما الاعمال بالنیات. اور انما کا مطلب ہوتا ہے صرف، اونلی، بس، جس کو ہم نے کہا تھا بس. اچھا، کیا کہہ رہے ہیں؟ قالو ان معکم، وہ سب کہتے ہیں بے شک ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. کہاں پہ؟ جب وہ اپنے شیطانوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. انما، بے شک، نحنو، ہم، انما نحنو، بے شک ہم. اپنا مائک بند کریں سسٹر زمر. اچھا، انما نحنو، بے شک ہم، مستہزئون، مستہزئون، مذاق کر رہے ہیں یا مذاق اڑانے والے ہیں. یہ اصل میں اسم ہے، ٹھیک ہے، اسم فاعل ہی ہے، لیکن یہ نیکسٹ یعنی کہ نیکسٹ لیول کے اسم کا اسم فاعل ہے، مزید فی افعال کا، جو کہ میم میم سے شروع ہو رہا ہے نا. کل بھی ہم نے اس طرح کے مفلحون، مسلحون، یہ سب پڑھے تھے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ میم سے شروع ہو رہے ہیں، واؤ نون پہ ختم ہو رہے ہیں، تو یہ اسم فاعل ہی ہیں ان کے، یعنی جمع کے، اور مزید فی افعال کے. یہ انشاءاللہ آپ نیکسٹ پڑھ لیں گے. بہرحال فی الحال آپ یاد رکھیں مستہزئون کے مذاق اڑانے والے. اب یہاں پہ ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں کہ مذاق وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ اس کو مذاق اڑانے والوں کی ہی بات ہو رہی ہے کہ ہم تو بس ان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ مذاق کر رہے ہیں. مطلب کہنے کا مطلب کہ جب ہم مسلمانوں کے ساتھ جب ہم کہہ رہے تھے کہ ہم ایمان لے آئے، تو اصل میں ہم تو ان کے ساتھ مذاق کر رہے تھے. یہ اپنے جا کے اب شیطانوں کو بول رہے ہیں کہ تم فکر نہ کرو، ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو ان کے ساتھ بس مذاق کر رہے تھے. یہ ان کی بات ہے جو وہ کر رہے ہیں. انما نحنو مستہزئون، ہم تو بس مذاق کر رہے ہیں. اب دیکھیں اس کو دوبارہ. اب یہ ریڈ لائن آ گئی نا پوری لائن. اب ہم اس کی شرح دیکھ لیتے ہیں. شرح کی کیا ہے؟ وَإِذَا لَقُوا، اور جب وہ ملتے ہیں، الَّذِينَ آمَنُوا، ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لائے، قَالُوا آمَنَّا، تو وہ کہتے ہیں ہم ایمان لا چکے. یعنی کہ جب یہ منافق لوگ مسلمانوں کے بیچ میں بیٹھے ہوتے تھے، کیونکہ اپنے آپ کو تو آپ کو پتہ ہے نا انہوں نے مسلمان ڈکلیئر کیا ہوا تھا، اور یہ ایسے پکے مسلمان بنے بظاہر دکھتے تھے کہ نمازوں میں سب سے اول صف میں آ کے نماز پڑھتے ہوتے تھے مسجد میں، تاکہ کسی کو شک نہ ہو.
اور بڑے بھاگ بھاگ کے کام کرنا اور بڑے آگے آگے ہو کے چاپلوسیاں کرنی اور بڑی کہنا کہ ہم تو آپ کے ساتھ مخلص ہیں، ہم تو بس آپ کے ساتھ ہیں، ہمیں جو مرضی آپ کام کہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ جب جہاد کا حکم آیا تھا تو پھر سارے یہ ان کی بولتیاں بند ہو گئی تھی اور یہ اندر گھس گئے تھے کمروں میں، لیکن اصل میں تو یہ ویسے آگے ہو کے کام کرتے، کیوں؟ کیونکہ مسلمانوں کو اپنی وفاداری دکھاتے تھے، یہ دکھاتے تھے کہ ہم تو آپ کے دوست ہیں، ہم تو آپ کے وفادار ہیں، تاکہ جو فائدے ان سے لینے وہ بھی لے لیں، اور جو ان کی ہم نے مخبریاں کرنی ہیں، ان کے ہم جو پلانز ہیں وہ ہم جا کے اپنے دوستوں کو بتا سکیں۔ تو اصل میں تو یہ وہاں پہ اس لیے آگے بڑھ بڑھ کے کام کر رہے ہوتے تھے اور ان کو کہتے تھے ہم تو آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن وَإِذَا خَلَوْا، اور جب وہ تنہا ہوتے تھے، إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، اپنے شیطانوں کے ساتھ، تو قالو کیا کہتے تھے؟ إِنَّ مَعَكُمْ، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ، ہم تو بس مذاق کر رہے تھے۔ کن کے ساتھ؟ جب ہم وہاں پہ ایمان والوں کے ساتھ باتیں کرتے وہ تو ہم مذاق کر رہے تھے، ہم تو اصل میں آپ کے ساتھ ہیں۔ اب یہاں پہ کن کو کہا گیا ہے؟ شیطان۔ شیطان اصل میں ویسے جو اگر ہم شیطان کا لفظی مطلب دیکھیں نا تو شیطان کا مطلب ہوتا ہے کہ ایسی ذات یا ایسی چیز کہ جو اپنی حدود جانتا ہو لیکن حد سے بڑھ کے آگے، یعنی کہ اپنی حدودوں کو توڑے، جانتے بوجھتے اپنی حدود کو توڑنے والے کو ہم کہتے ہیں شیطان، جو لفظی مطلب اگر ہم دیکھیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ شیاطین جو ہیں وہ جنوں میں سے بھی ہو سکتے ہیں اور شیاطین انسانوں میں سے بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ بات ہم سورہ ناس میں پڑھ چکے ہیں کہ کہ ہم جنات شیطان سے بھی اور انسان والے شیطانوں سے بھی ہمیں بچائے۔ تو دنیا میں بھی اس طرح کے شیاطین ارد گرد جو بالکل برائیاں کر کر کے، ہم نے وہ ایک پڑھا تھا نا، ایک وہ پورا ویل سا پڑھا تھا کہ جب انسان ارادہ کرتا ہے، پہلے سب سے پہلے اس کے دل میں وسوسہ آتا ہے، شیطان وسوسہ ڈالتا ہے، پھر اگر اس کو وہ سوچتا ہے تو وہ اس کی نیت بن جاتی ہے، پھر اگر اس کو کر دیتا ہے تو وہ عمل بن جاتا ہے، پھر جب وہ بار بار کرتا ہے تو وہ اس کی ہیبٹ بن جاتی ہے، عادت بن جاتی ہے، اور پھر جب وہ اس کو اس پہ برا بھی نہیں، اس کو پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ بالکل شیطان کا ایجنٹ بن کے پھر ان کے ساتھ ہو جاتا ہے، ان کی یعنی کہ آگے سے ان کو تبلیغ کرتا ہے برے کاموں کی۔ تو یہ اصل میں وہاں پہ جو منافقین اس وقت جو مدینہ کے یہودی قبیلے جو ارد گرد کے قبیلے تھے، جیسے اوس اور خزرج کے تھے، ان کے جو سردار تھے جو ارد گرد والے علاقوں کے، اور ان کے اپنے اندر بھی جو منافق سارے لوگ تھے اور جو خود پہلے سردار بننا چاہتے تھے، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ آنے کی وجہ سے ان کی جو ضرب لگی تھی اس سرداری کے اوپر، تو ان کو اندر سے بہت تکلیف تھی اس بات کی کہ سارے لوگ ان کے ساتھ ہوئی جا رہے ہیں تو ہمیں تو اب کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے۔ تو یہ وہ سارے سردار قسم کے لوگ اور ارد گرد کے قبیلوں والے، یہ سارے اصل میں وہ ان کے دوست جو پلان کرتے ہوتے تھے بیٹھ کے کہ کیسے مسلمانوں سے جان چھڑائی جائے، کیسے ان کو شکست دی جائے، کیسے ان کو برباد کر کے یہاں سے جھوٹا ثابت کر کے نکالا جائے۔ تو یہ وہ سارے لوگ تھے جن کو کہا گیا ہے کہ جب یہ اپنے شیطانوں کے ساتھ ملتے ہوتے تھے تو کیا کہتے تھے؟ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو بس ادھر ادھر کیا کر رہے تھے کہ جب ہم آمنا باللہ کہہ رہے تھے ہم تو اصل میں مذاق کر رہے تھے۔ تو یہ بات ہے۔ اب اللہ تعالیٰ دیکھیں آگے سے انہیں کیا کہتے ہیں، اس کو آپ پڑھ لیں ایک دفعہ۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ، اور جب وہ ملتے تھے ان لوگوں کے ساتھ، آمنو جو ایمان لائے، قالوا تو وہ کہتے تھے آمنا ہم ایمان لا چکے، وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، اور جب وہ تنہا ہوتے تھے اپنے شیطانوں کے ساتھ، قالوا کیا کہتے تھے؟ إِنَّ مَعَكُمْ، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، إِنَّمَا نَحْنُ، ہم تو بس مستہزئون، مذاق کر رہے ہیں۔ الحمدللہ۔ آگے دیکھیں، اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون، اللہ مذاق کرتا ہے ان کے ساتھ اور ڈھیل دیتا ہے ان کو ان کی سرکشی میں، وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ اللہ یستہزئ، اب یہ دیکھیں ورڈ اللہ کے اوپر پیش آئی ہے تو فوراً آپ سمجھ جائیں کہ یہاں پہ جو کام کرنے، یعنی کہ جو ایز اے سبجیکٹ ہم بات کریں گے وہ اللہ نے یعنی کام وہ کیا کیا؟ یستہزئ۔ اب یہ اسی مستہزئون بھی اسی فعل سے نکلا ہے۔ اچھا، اس کا میں بتا رہی تھی آپ کو، اس کو بھی یاد رکھنے کا ایک ہنٹ کہ ہم اردو میں بھی کہتے ہیں نا استہزا، مذاق کرانا، جو ذرا مشکل اردو یا کہہ لیں جو اچھی والی اردو بولتے ہیں ان کو یہ ورڈ کا یقیناً پتا ہوگا، استہزا یعنی ہنسی مذاق کرنا، تو وہیں سے یہ نکلا ہے، انہی روٹ لیٹر سے یہ بنا ہے۔ تو وہ جو تھا وہ ایز اے اسم تھا مستہزی یعنی مذاق اڑانے والے، یہ ہے یستہزی، یہ سمجھ لیں مضارع کا اوپر والا پہلے والا جو اشارہ ہمارا ہوتا ہے یہ وہ ہے، یہ انشاءاللہ آپ QC3 میں پڑھ جائیں گے یہ فعل، یستہزی مذاق کرتا ہے۔ اچھا، کون مذاق کرتا ہے؟ اللہ، اللہ ورڈ کے اوپر پیش آئی ہے، لہٰذا اب یہ بات ہو رہی ہے کہ اصل میں اللہ ان کا مذاق، وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ لوگوں ان کا مذاق اڑا رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اللہ یستہزئ، اللہ مذاق کرتا ہے، بہم ان کے ساتھ، یہ بھی ہم پڑھ چکے، بی جو ہے حرف جر ہے اور ہم ضمیر، تو یہ دو ٹکڑے، بی حرف ہم اسم، بہم ان کے ساتھ، اللہ مذاق کرتا ہے ان کے ساتھ، وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ، وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ۔ اب بظاہر تو آپ کو دیکھ کے لگے گا پتہ نہیں کتنا مشکل لفظ آ گیا ہے، لیکن آپ دیکھیں ذرا ذرا سے اس کے ٹکڑے کریں، بہت آسان ہے۔ کیسے؟ وا ہو گیا اور، یمدہم، اب اس میں یا مدو فعل ہے جس کو ریڈ کلر سے لکھا ہوا ہے اور ہم اگین وہی ضمیر آ گئی، ٹھیک ہے،
हम को हम अलग कर सकते हैं क्योंकि फेल के साथ जमीर चिपकी हो अलग से, तो हम उसको कर सकते हैं। जैसे हमने अपने QC1 के 20 लेसन में पढ़ा था, यंसुरुहु, उसने मदद की, उसकी, तो आखिरी वाले हु को हम अलग कर लेते थे क्योंकि वो टेबल का हिस्सा नहीं था। अच्छा, या मुद्दू जो है अगेन ये एक फेल इंशाल्लाह आप पढ़ लेंगे, इसी QC2 में आगे जाके पढ़ लेंगे, डबलिंग वाला ना, इसमें इसकी जो रूट लेटर है मीम दाल दाल, और ये भी माजी का पहले वाला, ठीक है, वो ढील देता है, या मुद्दू। अच्छा, इसको याद कैसे रखना है? मद, हम बोलते हैं ना मद, ये मद यानी कुरान पढ़ते वक्त मद मद लगाओ इस पे, यानी इसको खींच दो, इस लफ्ज को लंबा कर दो, इस पे मद आएगी, बड़ी मद आएगी, छोटी मद जो भी हम जो कहते हैं। तो मद का मतलब खींचना, तो इसका मतलब अगर हमने, तो यानी खींचना मतलब ढील देना या लंबा कर देना। तो आप उस सेंस में अगर आप इसे करें तो वो एग्जैक्ट वो मीनिंग आपके जहन में आ जाएगा कि अल्लाह ताला ने इनको क्या किया हुआ था, लंबा यानी कि ढील दी हुई थी, इनको छोड़ दिया था कि चलो ठीक है करो। जैसे हम मद में क्या करते हैं, लफ्ज को लॉन्ग कर देते हैं ना, लफ्ज को लंबा कर देते हैं। तो मद मतलब उसको अल्लाह ताला ने मोहलत दे दी, इसका इसका मीनिंग मोहलत भी होता है, इसका मतलब ढील भी होता है, इसका मतलब खींचना भी होता है और लंबा करना भी होता है। तो जो मतलब हमें चाहिए होता है उस हिसाब से हम हैं, वो सारे मिलते जुलते ही लफ्ज हैं। तो क्या, या मुद्दुहुम, और वो ढील देता है हम उनको, ठीक है, हो गया ना ये वर्ड। आगे फी, फी हमें पता है में, तुगयानिहिम तो तुगयान जो है ये भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं ना, तुगयानी सरकशी, ये भी उर्दू में वर्ड इस्तेमाल, तुगयानी यानी उसकी सरकशी, किसकी, हिम, उनकी। तो क्या हो गया, वाया मुद्दुहुम फी तुगयानिहिम, और वो ढील देता है इनको उनकी सरकशी में। कौन, पीछे अल्लाह की बात हो रही है ना, अल्लाह यस्ताजी, अल्लाह मजाक उड़ाता है इनका। वाया, और उसी की बात आगे वाह के साथ कनेक्टिंग, यानी कि आगे बात चल रही है कि अल्लाह इनका असल में मजाक बना रहा है, क्योंकि कैसे कि इनको ढील दे के, कि अपनी सरकशी में लगे रहो, लगे रहो, करते जाओ, अपनी हदूद क्रॉस करते जाओ, एक वक्त आऊंगा पकड़ लूंगा, क्योंकि अल्लाह ताला तो जाहिर है जब वक्त आता है उससे पहले तो नहीं पकड़ते ना, सबको टाइम मिला हुआ है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने उनको ढील दी हुई है। आगे देखें, इसको आप पढ़ लें बेशक इस वाले फ्रेज को, ताकि आपको याद हो जाए। वाया मुद्दुहुम फी तुगयानिहिम, सब पढ़े एक दफा अपने अपने पास, अपने ऊंची अपने कानों को सुनाए। और ढील देता है उनको उनकी सरकशी में। आगे है यामहून। अब यामहून जो है ये है वो भटकते फिर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे अगेन मुझे बताएं एक बात, कि एंड पे वाव नून आ रहा है, तो क्या इसको भी हम इसम ले सकते हैं? कोई बताना चाहेगा? नहीं ले नहीं ले सकते सकते क्योंकि शुरू में मुजारे का या वेरी नजर आ गुड, रहा है। क्योंकि शुरू में मुजारे का या लग रहा है, इसका मतलब ये फेल है। जो सेकंड वाले हम अपने यानी कि मुजारे की लाइन में सेकंड वाला जो बोलते हैं, या फालूना वाली स्टाइल का, ठीक है, ये फेल इंशाल्लाह आज हम पढ़ लेंगे। ये भी एक सेहतमंद फेल है, आइन मीम और हा के साथ, अमीहा। अच्छा, इसको आप याद इस तरह रख सकते हैं कि अब हम पढ़ते हैं ना कुरान में, वो वैसे आएगी आयत आगे, सुम्मुन बुकमुन उमयुन। सुमन जो सुन नहीं सकते, बुकमन जो बोल नहीं सकते, और उमयुन जो देख नहीं सकते, अंधे। तो ये उसी उसी तरह की ये रूट लेटर से वो बना है, यम यामहून, कि यानी ऐसे भटकना अंधों की तरह। जिसकी आंखें नहीं ना होती तो वो फिर क्या करता है, ऐसे इधर उधर भटकता फिरता है ना, इधर हाथ मारा उधर मारा उसको, कभी इधर गिरा कभी उधर गिरा। तो अल्लाह ताला ने एग्जैक्ट उनकी मिसाल क्या दी है, यामहून, कि वो ऐसे फिर रहे हैं जैसे बिल्कुल अंधों की तरह भटकते फिर रहे हैं। तो ये उन लोगों की बताई गई है खसूसियत, कि वो लोग इस तरह भटके हुए हैं। तो आप इससे वो याद करेंगे, बोले या माहून, वो भटके फिर रहे हैं। इसमें आप अंधों का वर्ड भी इस्तेमाल कर सकते हैं साथ, कि वो अंधों की तरह भटके फिर रहे हैं। कुछ कुरान में, कुछ मुसहफ में लिखा होता है साथ कि अंधों की तरह भटक भटक रहे हैं। तो या माहून, वो भटकते फिर रहे हैं। चलें जी, इसके अब हम ये देखें इसकी जो शरह में। अब ये चूंकि एक ही आयत, आयत नंबर 15 है, तो क्या मतलब अल्लाह ताला उनसे मजाक करने का मतलब क्या है? यानी कि उनको दुनिया में पता ही नहीं चल रहा कि वो अपने आप को बड़े तीर, मतलब बड़ा अपने आप को इंटेलिजेंट और स्मार्ट समझ रहे हैं, कि हमने तो सबको लट्टू बनाया हुआ है, इधर वालों को भी और उधर वालों को भी। लेकिन असल में उनको पता ही नहीं है कि अल्लाह ताला उनसे कितना सख्त नाराज है, और वो इनको ढील दिए हुए है, जो इनको कुछ हो नहीं ना रहा, इनको कोई पकड़ नहीं रहा। तो अपने आप को बड़ी चालाकियां समझ के समझ रहे हैं कि हम बच गए हैं। वो बचे नहीं हैं, वो अल्लाह ताला ने उनको छोड़ा हुआ है, इसलिए बचना फील कर रहे हैं। लेकिन क्या होना है इनके साथ? इनके साथ आखिरत में इनको जहन्नुम मिलेगी। और आपको पता है मुनाफिकों के लिए जहन्नुम की, जैसे कहते हैं ना 7 दर्जे हैं, तो उसमें जो सबसे लोएस्ट दर्जा है ना, सबसे लोएस्ट, उसमें काफिर नहीं जाने, मुशरिक नहीं जाने, कौन जाएगा? मुनाफिक जाएंगे। ये इतनी मतलब खौफनाक बात है
کہ اس بندے کے لیے کہ جو منہ پہ کچھ کہتا ہے اور دل میں کچھ رکھتا ہے. یہ ٹو فیسز جو لوگ ہوتے ہیں جس کو ہم پڑھ رہے ہیں, دو رخے, جو منافقوں کی خصوصیت بتائی گئی ہے. اتنی یہ خطرناک ہے کہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ان کو اللہ تعالیٰ نے پھینکنا ہے, جس کو یہ ابھی سمجھ رہے ہیں کہ ہم تو پتہ نہیں کیا چلاکیاں کر کے بچ گئے ہیں. تو یہ اس میں بات ہے, اس کو آپ پڑھیں سب ایک دفعہ. اللہ یستہزی, اللہ مذاق کرتا ہے, بہم ان کے ساتھ, ویمدہم اور ڈھیل دیتا ہے ان کو, فی طغیانہم ان کی سرکشی میں, یعمہون وہ اندھوں کی طرح بھٹکے پھر رہے ہیں. الحمدللہ. اگلی ہم اپنی آخری, اچھا یہ جو آخری آیت ہے نا یہ ویسے اگلے پیج پہ ہے, پیج نمبر 3 پہ, لیکن چونکہ مضمون اس کے ساتھ بالکل یعنی کہ اس کے مضمون کا حصہ ہے لہٰذا اس کو اس میں شامل کر لیا گیا ہے. أولئك الذين اشتروا أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے خرید لیا ہے گمراہی کو ہدایت کے بدلے, بس نہ فائدہ دیا ان کی تجارت نے اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے. یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ دو ٹوک ان کو اب سنا رہے ہیں. اولائکا, اولائکا ہمیں پتہ ہے یہ اسم اشارہ ہے دور کے لیے, زیادہ انگلیوں کے ساتھ یعنی مذکر مؤنث دونوں کے لیے ہر استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پڑھا ہے نا ہم نے, زیادہ انگلیاں 45 کے اینگل پہ ہم اشارہ کرتے ہوتے تھے. اولائکا وہ سب لوگ, الذین کون سے لوگ, جنہوں نے, وہ یعنی کہ وہ جنہوں نے, تو ان کو اکٹھا اگر ہم پڑھیں تو اولائک الذین, یعنی کہ آپ کو پتہ ہے نا جیسے ہم نے کہا تھا ذالک الکتاب شروع میں جب سورہ بقرہ شروع کی تھی, تو ذالک کا مطلب ویسے تھا کہ وہ, لیکن ہم وہاں کہہ رہے تھے کہ یہ وہ کتاب ہے. تو اس طرح اولائکا کا مطلب سم ٹائم تاکیدی کے لیے بھی آ جاتا ہے, زور دینے کے لیے بھی آ جاتا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں. یہاں بھی دیکھیں لکھا ہوا ہے یہی وہ لوگ ہیں, الذین جنہوں نے کیا کیا, اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اشترو. اب یہ دیکھیں اشترو ایک فعل ہے, یہ بھی انشاءاللہ آپ QC3 میں پڑھ لیں گے. اس کا مطلب ہوتا ہے خرید لیا انہوں نے. ٹھیک ہے, اشترو خرید لیا, یہ زیادہ وہی ماضی کی سیکنڈ والے پہ آئے گا, اشترو خرید لیا. اچھا اس کو اب ہم کیسے یاد رکھ سکتے ہیں, آپ نے اردو میں سنا ہوگا مشتری, ہوشیار, یعنی کہ جو خرید و فروخت کرتا ہے, جو بائر ہوتا ہے, خریدنے والا, اس کو کہا جاتا ہے نا مشتری. تو اسی وہیں سے یعنی کہ یہ خریدنے کی بات ہو رہی ہے. اس کو آپ مطلب جو لوگ اخباریں پڑھتے ہیں یا جو اس طرح کی پوسٹیں وغیرہ ان کو پتہ ہے. میں نے بھی جب ایسے شروع میں سنا تھا مجھے نہیں یاد آیا تھا کہ ہم نے اس کو اردو میں, لیکن پھر جب میں نے دیکھا تو واقعی غور کیا کہ جو خریدار ہوتا ہے نا, جیسے کوئی پلاٹ بیچ رہے ہوں یا کوئی, تو اس میں جو اردو میں لفظ لکھا جاتا ہے وہ اس طرح کر کے لکھا جاتا ہے مشتری کہ جو خریدار ہے. تو وہاں سے اشترو خرید لیا. ٹھیک ہے, اشترو انہوں نے خرید لیا, کیا خریدا, الدلالتا. اب یہ دیکھیں دلالت کی بھی زبر آئی ہے, تو اس کا مطلب یہاں پہ وہ ایز اے آبجیکٹ آیا ہے. کس کو خریدا, ضلالت کو. یہ دلالت یہ ہم نے سورہ فاتحہ میں پڑھا تھا نا, ولضالین, یہ وہیں سے وہی والا دوالین وہ اسم تھا, اور یہ سمجھیں یہ بھی یعنی کہ مصدر ہی ہے, دلالہ گمراہی. کس کو خریدا, گمراہی کو. بالہدا, خدا کے بدلے, ہدا پڑھا ہے ہم نے یعنی ہدایت کے بدلے. یہ ورڈ تو ہم سورہ فاتحہ میں پڑھ چکے ہیں, سورہ بقرہ کے بھی شروع میں پڑھ چکے ہیں, اور آج ہمارے گرامر پورشن میں یہی ورڈ ہم نے پڑھنا ہے. ہدا کا ٹیبل ہی انشاءاللہ پڑھیں گے, پھر آپ دیکھیے گا اس کے بھی ساری آپ کو سیگے آ جائیں گے. بالہدا ہدایت کے بدلے, یعنی کہ انہوں نے اولئک الذین, یہ انہی منافقوں کی بات چل رہی ہے جنہوں نے پیچھے ڈبلنگ کی, یعنی کہ ٹو فیسز اپنا کام دکھا رہے ہیں. اس سے پیچھے مفسدین تھے, فساد پھیلانے والے تھے. اس سے پہلے یہ بے وقوف سمجھ رہے تھے دوسروں کو. اس سے پہلے کیا بات چل رہی تھی کہ یہ یعنی کہ کرتے کچھ ہیں اور بولتے کچھ ہیں. یہ سب انہی کی خصوصیت بتائی جا رہی ہیں, اللہ تعالیٰ انہی کا انجام بتا رہے ہیں کہ اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں اصل میں اشترو جنہوں نے خرید لیا ہے ضلالت کو, گمراہی کو خریدا ہے ہدایت کے بدلے. اچھا اس میں ایک ہمیشہ یاد رکھیے گا, جب یہ اس طرح کا اشترو کا جب فعل آتا ہے تو اس کے بعد جو اسم آ رہا ہوتا ہے نا, وہ جو بی کے ساتھ اسم آ رہا ہوتا ہے نا, یہاں پہ دیکھیں دلالہ کے بعد ہدا جو آیا ہے وہ بی کے ساتھ آیا ہے. تو اس کو یاد رکھیے گا کہ بی جو ہے حرف جر, کچھ یعنی کہ کچھ افعال کے بعد اسم کے ساتھ جب وہ استعمال ہو تو اصل میں یہ جو چیز ہوتی ہے نا اس ٹائم جو لکھی ہوتی ہے وہ اس کی پرائس ہوتی ہے, یعنی کہ اس نے جو خریدا ہے نا اور جس چیز کے عوض خریدا ہے وہ اصل میں بی کے ساتھ آتا ہے. تو یہاں آپ اس ذرا سینٹینس کو دیکھیں کہ انہوں نے خریدی اور پرائس کیا پے کی, انہوں نے اپنی ہدایت کے بدلے, اور خریدا کیا, سینٹر والا اسم دیکھیں ضلالت. یعنی یہ اتنا مطلب عربی کی زبان کو بھی اگر آپ جب کریں نا تو میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت ورڈنگ اور کیا وہ کمبینیشن کے ساتھ چیزیں استعمال کی ہیں کہ جب عربی گرامر آپ پڑھتے ہیں اور رولز کا پتہ چلتا ہے تو آپ کا مطلب دل جو ہے نا وہ سبحان اللہ نکلتا ہے منہ سے کہ کیا مطلب زبان ہے اور کیا اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے. کہ اشترو
کیا خریدا؟ ضلالت، اور اگلی چیز جو آئی ہے بالہدا، کس کے بدلے؟ ہدایت، یعنی پرائز کیا پے کی انہوں نے اپنی ہدایت دی اور پھر گمراہی خریدی. تو یہ ہے. آگے ہے فما، پس جو، یہ آپ کو پتا ہے دو ٹکڑے، فما جو، یعنی کہ پس اب ماں آپ کو پتا ہے نہیں کے میننگ میں آتا ہے، کیا میں بھی آتا ہے اور جو میں بھی آتا ہے. یہاں میننگ نو کا لے رہا ہے، نہیں کا. فما پس نہیں، رابحت، رابحت بھی ایک فعل ہے، رابحہ سے بنا ہے سامیہ پیٹرن پہ. اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے فائدہ دیا. تو یہاں رابحت اس کی مونس استعمال ہوئے، یعنی فائدہ دیا. اب پیچھے چونکہ ماں آ گیا تو فما رابحت، نہیں فائدہ دیا، پس نہیں فائدہ دیا. اب یہ رابحہ جو ہے اس کو اگر آپ تھوڑا سا اور کریں تو کہتے ہیں نا ربیحن، یعنی کہ ربا. آپ جو لوگ بینکنگ کو تھوڑا جانتے ہیں، مطلب یعنی کہ وہ فائدہ، پروفٹ، تھوڑا سا آپ اس کے ساتھ اس کو کریں تو یہ ایگزیکٹ وہی میننگ آ رہا ہے نا، وہی ورڈنگ آ رہی ہے، ربا. تو ربیحہ، رابحت یعنی فائدے سے بات ہو رہی ہے. تو آپ اس طرح کر کے اس کا میننگ ریلیٹ کر سکتے ہیں یاد رکھنے کے لیے. فما رابحت، پس نہیں فائدہ دیا کس چیز نے؟ تجارتہم، ان کی تجارت نے. یہ بھی دو ٹکڑے، تجارتو اور ہم، تجارت ان کی تجارت نے، نہیں فائدہ دیا ان کو ان کی تجارت نے. یہاں پہ یہ بات ہوئی ہے. اور آگے ہے وما، اور نہیں، اگین ما آ گیا نہیں والا. وما اور نہیں، بات آگے چل رہی ہے. کانو، کانو کا فعل ہم پڑھ چکے ہیں سائڈ پہ، سیکنڈ ماضی کا سیکنڈ والا. کانو وہ سب تھے، کانو وہ سب تھے، کانا وہ تھا، کانو وہ سب تھے. یاد آیا؟ وما کانو، اور وہ تھے کیا؟ محتدین، ہدایت پانے والے. یعنی پیچھے ماں آ گیا نا، وما کانو، اور وہ نہ تھے، محتدین ہدایت پانے والے. یہ محتدین جو ہے وہ اس میں، ٹھیک ہے، چونکہ میم سے شروع ہو رہا ہے، یا نون پہ ختم ہو رہا ہے، یہ جمع ہے، یا نون واو نون دو جمع ہم نے پڑھی ہے نا، یہ وہ والا ہے. وما محتدین، وہ اور وہ نہ تھے ہدایت پانے والے. اچھا جو محتدین ہے نا، اس میں بھی یہ جو فعل اصل میں بنا ہے یہ بھی ہدایت سے ہی نکلا ہے نا. یہ ہدا، ہدا اس کے سمجھے بیسک ایک ہے، تھری یعنی ثلاثی مجرد میں، اور محتدین جو ہے مزید فی میں ہو جائے گا. بہرحال یہ آپ QC 3 میں پڑھ لیں گے، لیکن ہدا سے ہی بنا ہے یہ بھی، مزید انہی روٹ لیٹر کے ساتھ مزید ایک فعل ہے محتدین، کہ وہ نہیں ہیں ہدایت پانے والے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں اب اس کو ہم اگر دیکھیں اس کی شرح دیکھیں کیا بات ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یقینی طور پہ یہ نقصان اٹھانے والے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی آخرت بیچ لی، انہوں نے اپنا آخری انجام جو ہے وہ جہنم. تو سوچیں کہ جس نے اپنا دنیا کے چند فائدوں کے لیے کیا کر لیا، انہوں نے اپنی آخرت ہی، مطلب اپنی آخرت میں کیا جہنم خرید لی. تو سوچیں وہ تجارت کیا اچھی ہو سکتی ہے؟ جتنا مرضی پیسہ مل جائے، جتنی مرضی اسائشن مل جائے، جتنا مرضی کچھ مل جائے، ایٹ دا اینڈ انہوں نے اپنے لیے کیا؟ آگ کٹھی کی، جہنم کٹھی کی. اور آپ کو پتہ ہے موت کے ساتھ ہی یہ سارے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں. جب فرشتے ہی جان لینے آتے ہیں اسی ٹائم ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اچھے والے آئے ہیں کہ برے والے، وائٹ والے آئے ہیں کہ کالے والے خوفناک آئے ہیں. وہیں سے اس بندے کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے. پھر جیسے جیسے وہ سارا اس کا پروسیس ہوتا ہے تدفین کا، اور پھر سارا اس کی قبر کے اندر آگ، اور پھر وہ کیسے چیخیں مار کے، وہ سارا ہم پڑھتے رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں. لیکن بس شاید لگتا ہے کہ سٹوری ہے، شاید لگتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہونا. لیکن اللہ تعالیٰ تو ان کو پھر آخری ٹائم سے سزائیں شروع ہو جاتی ہیں. دنیا میں جتنی مرضی عیاشیاں کر لیں، لیکن کیا ہوتا ہے وہ راستہ چونکہ انہوں نے غلط چوز کیا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کبھی بھی یہ ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے، کبھی بھی. مطلب یہ اللہ تعالیٰ کی بات ہے، ایک انسان تھوڑی کہہ رہا ہے کہ ہم کہیں کہ شاید بدل جائے. یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. تو ہمیں اس کو سوچنا چاہیے. اور دیکھیں اس کے بارے میں یہ حدیث بھی، منافقوں کی ایک اور خصوصیت کے بارے میں یہ حدیث بہت مشہور ہے. اس کو بھی دیکھیں اور اپنے بارے میں سوچیں، اپنے اندر ٹٹولیں کہ ہمارے اندر تو یہ برائیاں نہیں گئی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق کی 3 علامتیں ہیں. جب بات کرے تو جھوٹ بولے. ٹھیک ہے، پہلی بات کیا؟ جب بات کرے تو جھوٹ بولے. نمبر 2، جب وعدہ کرے تو اس کی خلاف ورزی کرے، یعنی کہ بات بات پہ وعدہ کرنا پھر اسے پورا بھی نہ کرنا. اور جب اس کو امین بنایا جائے تو خیانت کر لے. تو ان تینوں یہ بہت ہماری یعنی کہ عام لائف میں بہت استعمال ہونے والی تینوں عادتیں ہیں. اور سوچنا چاہیے ہر کسی کو کہ ہم دیکھیں کہ یہ کہیں ہمارے اندر تو نہیں اس میں سے کوئی. یہ بھی بتائیے. اور ایک جگہ پہ اور بھی ایک حدیث میں کہ جب اس کو کچھ کہا جائے تو فوراً گالی گلوچ پہ اتر آتا ہے، اور اس طرح کی وہ بھی ایک اس کی خصوصیت کچھ حدیث میں مل جاتی ہے. تو یہ سارا. اور یہ دیکھیں آگے جو بات لکھی ہوئی ہے، ہم بار بار اس کو پڑھتے ہیں کہ کبھی بھی کسی کو ہرگز منافق مت بولیں، کیونکہ آپ اس کے دلوں کا حال نہیں جانتے. دل کون جانتا ہے؟ صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. ٹھیک ہے، اس لیے اپنی فکر کریں، اپنی اصلاح کریں.
اور دوسروں کو البتہ مشورہ دیا جائے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ہمیں بہت بعض دفعہ صاف دکھ رہا ہوتا ہے، صاف نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ایک بندہ یہ ساری یعنی کہ کر رہا ہے، یہ ڈبلنگ کر رہا ہے، یہ دو رخ ہے، تو بہت ہی مطلب یہ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، صاف نظر بھی آ جاتا ہے. لیکن پھر بھی ہم نہیں کہہ سکتے اس کو. ہاں یہ ہے کہ چونکہ ہمیں اس کی فکر ہے، اگر وہ ہمارا اپنا ہے، کوئی جاننے والا ہے، جو بھی ہے، ہمیں اس کی فکر ہے، تو ہم اس کو مشورہ دے سکتے ہیں، اس کو پیار سے بہت اکیلا کر کے بڑے اچھے طریقے سے اس کو سمجھا سکتے ہیں، بہانے بہانے سے. اور کوئی ایسی بات اسے بتائیں جو اس کے دل میں آئے اور وہ اس چیزوں سے باز آئے، توبہ کرے. نہیں تو میں مطلب بس مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم نہیں نا ڈائریکٹ کسی کو کہہ سکتے تو ہم اس کو قرآن سے جوڑ دیں. قرآن جو ہے نا سب سے بڑی ایک میں کہتی ہوں کسی کو تذکیر ہے کسی کے لیے. آپ کچھ باتیں خود نہیں کہہ سکتے کیونکہ آپ کہتے ہیں تو برا منا جاتے ہیں لوگ، تو آپ اس کو قرآن سے جوڑ دیں. قرآن کی کوئی اس ریلیٹڈ اس کلاس سے اس آیت سے کچھ طرح اس کو بتا دیں، کوئی بہانے سے بھجوا دیں، کوئی لیکچر بھجوا دیں کہ تم یہ سنو بڑا اچھا ہے یہ مطلب جس طرح مرضی کر کے. تو آپ اس کے کانوں میں اللہ کی بات ڈلوا دیں تو شاید اس کے دل پہ اثر کر جائے اور وہ اس چیز سے باز آ جائے. لیکن بہرحال یہ چیز ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہے. اس کو ہمیں دور کرنا ہے کہ ہم سامنے کچھ اور پیچھے کچھ. کتنا دیکھیں صاف صاف اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جب وہ اکیلے ہوتے ہیں تو یہ کرتے ہیں اور جب سامنے ہوتے ہیں تو یہ کرتے ہیں. اس سے زیادہ کھلا اور کیا سمجھانا ہوتا ہے. پھر بھی اگر ہم نہ سمجھیں، یہ باتیں صرف ان لوگوں کے لیے نہیں تھی، یہ ہمارے لیے ہیں. قرآن تو رہتی دنیا تک ہے نا، تو یہ پھر ہمارے لیے. تو اس کو پڑھیں دوبارہ، اور اس کا ترجمہ کون کروائے، ایک دفعہ پڑھ لے گا پھر ہم آگے چلیں. ہینڈ ریز کریں ذرا جلدی سے. جی سسٹر کلثوم آپ پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں پہلے. اور جب وہ ان لوگوں سے ملتے ہیں جو ایمان لائے تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، اور جب وہ اپنے شیطانوں کے پاس اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو بس مذاق کرتے ہیں. اللہ ان سے مذاق کرتا ہے اور ان کو ان کی سرکشی میں بڑھاتا ہے، وہ اندھے ہو رہے ہیں. یہی لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی مول لی، تو ان کی تجارت نے کوئی فائدہ نہ دیا اور نہ وہ ہدایت پانے والے تھے. بے شک. اچھا آگے سسٹر صدف عابد، ابھی آپ کا بھی ہینڈ ریز تھا. اسباق، اس میں اسباق کدھر گئے؟ ہاں وہ کروائیں آپ. جی سسٹر صدف ہینڈ. جی منیبا کروائیں آپ. منافق منافق تھے اور مذاق اڑانے والے ہیں، اللہ ان کو ان کی سرکشی میں بڑھاتا ہے. وہ نقصان اٹھانے والے ہیں، ہدایت یافتہ نہیں. بالکل. یعنی کہ تینوں آیتوں سے ہم ایک ایک پوائنٹ نکل آیا نا. پہلے میں کہ منافقین دو رخ اور مذاق اڑانے والے ہوتے ہیں، دوسرا کہ سرکشی میں اللہ نے بڑھایا ہوا ہے، اور تیسرا یہ کہ وہ نقصان اٹھانے ہدایت نہیں ملے گی ان کو. اچھا اس سے دیکھیں ہمارے لیے کتنی دعائیں نکل آتی ہیں نا. ہم یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں نفاق سے بچا لے، ہمیں سچا مومن بنا لے، لوگوں کے ساتھ خیر خواہی والا معاملہ کریں، اور دوسروں کی مطلب مدد کریں بالکل خیر خواہی سنسیئرٹی کے ساتھ، مطلب اپنے دل کو شفاف کر لیں. جو سامنے ہے نا وہی آپ کے دل میں ہونا چاہیے، ایسے دوگلا پن چھوڑ دیں بالکل. اور کیا ہم اپنے لیے پلان بھی یہی کریں کہ ہم کسی کا مذاق بھی نہیں اڑائیں گے. اس طرح مطلب کوئی بھی پلان کر سکتے ہیں، یہ تو صرف یہاں لکھے ہوئے ہیں نا. آپ خود اپنے چوز کر سکتے ہیں ان آیتوں سے. آپ ہر بندے کا ایک الگ الگ پلان بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سوچے کہ وہ جس چیز میں کمزور ہے، ظاہر ہے کمی کوتاہی تو سب میں ہوتی ہے، تو وہ دیکھے کہ میں کس میں کمزور ہوں، تو اس چیز کا میں پلان بنا لوں آئندہ سے. تو چلیں اس میں اب دیکھتے ہیں ہم اسماء اور افعال. ویسے تو بہت سارے ہیں لیکن جو ہم اب اس میں نوٹ کریں گے، دیکھیں سب سے پہلے آ گیا شیاطینہم. تو یہ تو آپ کو پتہ ہے جمع ہے کہ واحد ہے، اس ٹائم آیت میں کون سا استعمال ہوا ہے؟ جمع کا واحد؟ جمع جمع استعمال ہوا. ٹھیک ہے، شیطان اس کی ہوگی واحد اور جمع ہے شیاطین، اس کو یاد کر لیں. اچھا اگلا جو ہے مستہزئون، یہ وہی مذاق اڑانے والے. اب آپ کو پتہ ہے مستہزئون میں واو نون استعمال ہوا ہے، اس کا مطلب اس کی پھر دوسری والی شکل بھی ہونی چاہیے، یا نون والی بھی. تو اس کا جو واحد بنتا ہے نا وہ بنتا ہے مستہزی. اصل میں یہ اس کے روٹ لیٹر ہوتے ہیں اس ورڈ کے ہا، زا اور حمزہ. لہٰذا اس کو جب پھر پڑھتے ہیں نا مستہزی تو تھوڑا جھٹکے کے ساتھ، کیونکہ آخر میں حمزہ آ رہی ہے. وہ چھوٹی ہے نہیں ہے، وہ حمزہ ہے، حمزہ نے کرسی لی ہوئی ہے چھوٹی کی. تو مستہزی ٹھیک ہے ایسے جھٹکے سے. اور اس کی پھر جمع دونوں صورتوں میں بن سکتی ہے کیونکہ تنوین ہی شو ہو رہی اس وقت خالی ہے. تو مستہزئون بھی ہو سکتا ہے اور مستہزئین بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا، یہ ہو گئی، یہ آپ اس کو نوٹ کیجئے گا. اچھا اگلا جو ہے محتدین، آخری وہ جو ہدایت سے ہم نے کہا تھا کہ یہ ہدایت پانے والے نہیں ہیں، یہ بھی جمع استعمال ہوئی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ یا نون والی ہے تو پھر واو نون والی بھی ہوتی ہوگی. تو کیا بنا؟ محتدون اور محتدین دونوں اس کی جمع ہو سکتی ہیں، محتدونہ محتدینہ. اور اس کی واحد اگین نوٹ کر لیں، اس کی واحد ہے محتدن، دو زیر کے ساتھ. کیوں؟ کیونکہ اس کے روٹ لیٹر ہیں ہا، دال اور یا.
اور ہم نے ابھی کل جب دا پڑھا تھا تو ہم نے کہا تھا کہ جن الفاظ کے لاسٹ پہ کمزور حرف آتا ہے ان کی جو اسم فاعل بنتے ہیں وہ دو زیر کے ساتھ بنتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ کسی بھی افعال میں سے ہو، مزید فی میں سے ہو، جیسے بھی. تو محتدن. اور اس طرح کا سیم آپ نے ایک پڑھا تھا شروع میں ورک بک میں، پہلے ہی شاید لیسن میں، متقن. آپ کی ورک بک کا سوال بھی تھا کہ متقن کی جمع لکھیں، تو وہاں پہ کچھ لوگ اس کی دو زیر کی وجہ سے لکھ رہے تھے متقین متقینہ. حالانکہ ہم نے پھر آپ کو بتایا تھا کہ متقونہ بھی آئے گی متقینہ بھی آئے گی. کیوں؟ کیونکہ اس کی واحد ہمیشہ ہوتی ہی اس طرح کی ہے، تو دونوں ہی جمع آئیں گی اس کی. سیم یہی والا کیس ہے محتدن، اس کی واحد ہمیشہ محتدن ہی رہے گی، لیکن جمع دونوں آ سکتی ہیں محتدونہ اور محتدینہ. اس چیز کو نوٹ کر لیں. اچھا، آپ کو میں نے پہلے بھی کہا تھا، اگین کہتی ہوں کہ ہر لیسن میں دو دو تین تین لفظ ہم پڑھتے ہیں اسم یہ واحد جمع نا. آپ ان کو نا الگ پیج پہ شروع سے لکھنا شروع کر دیں، بے شک اپنی بک کی آخر پہ یا کسی بھی ایک رجسٹر میں جو آپ کی اپنی ورک بک ہے اسی کے آخری پیج پہ، جیسے بھی بیک سائڈ پہ کہیں بھی آپ نا وہ ساری لسٹ شروع سے ہی بنا لیں. آپ کو بہت آسانی ہوگی پیپر میں، آپ ایک ہی صفحے کو پڑھیں گی ساری واحد جمع سامنے آ جائے گی. ورنہ آپ ہر لیسن میں سے ڈھونڈیں گے اچھا اس کی کون سی تھی اس کی کون سی تھی. تو ابھی تو دو دو تین تین لفظ ہیں، ان ساروں کو اکٹھا کر لیں سارے لیسنس کے اور ایک پیج بنا لیں. ٹھیک ہے، آپ کے سامنے آنکھوں کے ایک ہی وہ آ جائے گی ساری اسکرین. اچھا، دوسرا اب اس میں افعال دیکھیں جو صحت مند استعمال ہوئے ہیں، پہلے ان کو دیکھ لیتے ہیں. صحت مند میں استعمال ہوا ہے آمیہا. ٹھیک ہے، یہ بھی ہم نے کہا تھا نہیں، یہ نیا ہے بے شک آپ کے لیے، لیکن ہے یہ سامیہ پیٹرن پہ، یہ آپ کو ہم نے بتا دیا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے جو سینٹر والا ہے میم، اس کے نیچے زیر آتی ہے اس کے ماضی کے اندر ہی. ٹھیک ہے، آمیہا آمیہا یا اماہو اہما، جیسے سامیہ یسماؤ اسما، سیم اسی پیٹرن پہ. اگر آپ کے پاس بیسک ٹیبل آپ کو یاد ہے تو آپ اس کے اگین اس کے سانچے میں ڈال کے ان لفظوں کو آرام سے بنا سکتے ہیں. اب اس کے روٹ لیٹر ہیں عین میم اور ہا. آپ عین میم ہا کو الف سین اور عین کے یعنی اسم سامیہ میں سین میم اور عین کے اندر ڈالیں اور اس کا ٹیبل بنا لیں. ٹھیک ہے، آمیہا یا امہو اہما. اور اس کی فائل کیا ہوگا؟ آمہن. اچھا، مفعول اس لیے نہیں ہے کہ اس کا مطلب ہوتا ہے آمیہ کا مطلب ہوتا ہے وہ بھٹکا. اب ظاہر ہے جو بھٹکا وہ خود ہی بھٹکا نا، اس کا اثر تو مطلب اس کا اثر کسی چیز پہ تو نہیں ہوتا، وہ خود پہ ہی ہوتا ہے، اس کا اپنا اثر ہی ہوتا ہے. تو ایسی چیزیں جو جس کا اثر کسی پہ نہ ہو، اپنے آپ پہ ہی ہو، تو اس کے مفعول نہیں ہوتے. لہٰذا پھر ہم کہیں گے آمہن ڈیش اور امہن. ٹھیک ہے، بھٹکنا امہن. اور یہیں سے وہ نکلا ہے نا، جیسے ہم کہتے ہیں سمن بکمن امیون، وہ بھی انہی روٹ لیٹر سے بنا ہے. بہرحال آپ اس کو دیکھیں، دو تین دفعہ پڑھیں گے. آمیہا یامہو اہما آمہن ڈیش آمہن، دو تین دفعہ پڑھیں گے 6 چابیاں تو یاد آ جائے گا. اچھا ذرا مجھے یہ بتائیں، آپ کی ورک بک میں سوال بھی ہے، آمیہا کا سیکنڈ والا کیا بنے گا؟ ماضی کا سیکنڈ والا زیادہ انگلیوں کے ساتھ. یعمہو. نہیں، یاما نہیں، سیکنڈ والا यम्महु آمیہو. ٹھیک ہے، आमी आमिहु हूँ. امین. وہاں انہوں نے اصل میں آپ سے پوچھا ہے یاما ہو ہے نا، تو یاما ہو سے یاما ہونا، انہوں نے پوچھا یاما ہونا کی ماضی بتائیں. تو مضارع کا سیکنڈ ہے تو فوراً ماضی کا بھی سیکنڈ سوچ لیں آپ خود بخود. ماضی کی چابی سے ماضی کا سیکنڈ، مضارع کی چابی سے مضارع کا سیکنڈ آ جائے گا. اس طرح کر کے آپ پورا ٹیبل بنا بھی سکتے ہیں، کاپی پہ لکھ بھی سکتے ہیں. اچھا، ایک اور یہاں پہ نہیں لکھا ہوا سلائیڈز میں، آپ کی بک میں دیا ہوا ہے ایک صحت مند ایک اور بھی ہے، اور وہ ہے رابحہ. یہ جو ہم نے پیچھے پڑھا تھا نا، فاما رابحت تجارتہم، تو رابحہ جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے فائدہ دیا، اور وہ بھی سامیہ پیٹرن پہ ہی ہے. آپ کی بک میں لکھا ہوا ہے را با اور ہا، یہ اس کی ہے روٹ لیٹر، سامیہ باب ہے، اور اگین اسی طرح بنے گا جیسے آمیہ بنا تھا، یعنی کہ رابحہ یربح اربح، رابحن ڈیش اور ربحن یعنی فائدہ. تو یہ اس کا بھی کیونکہ وہ اس نے فائدہ یعنی کہ اس نے فائدہ دیا، اب اس کا بھی وہ نہیں ہوتا کیونکہ اس کو اپنی ذات پہ ہی اثر ہو رہا ہوتا ہے، لہٰذا اس کا بھی اسم مفعول نہیں ہے. اچھا آگے، اب یہ تو ہو گئے ہمارے صحت مند. کمزوروں میں سے دیکھ لیتے ہیں جو اب میم تک فائدے کا اثر کسی کو ہو سکتا ہے، فائدے کا کسی نہیں پہ اثر ہو سکتا وہ ہے فائدہ جس کو ہوا پہنچنا ہے تو فائدہ. نہیں، فائدہ اس کو فائدہ ہوا. اب اس میں یہ کہ ہوا ہے نا اس کو خود فائدہ، تو اس کو اپنی ذات کو ہی فائدہ ہوا ہے نا، اس کا مفعول مطلب نہیں بن سکتا نا. اچھا، اس کا دیکھیں کمزور افعال میں خلا خلو बच्ची خلو. बच्ची एक्सक्यूज मी جی، एक्सक्यूज मी इसका जो तीसरा बनेगा वो आमिह ता होगा. بک میں لکھا ہوا ہے آپ کے، نہیں تا تو نہیں ہوگا، تو تیسرا کون سا؟ आमिहा आमिहु आमिहता आमिहतु. ہاں، امیتا، میم پہ زیر آئے گی نا، وہ چونکہ سامیہ سے نا، سامیہ سامیہ سامیو سمیتا، تو ایسے ہی امیتا. ٹھیک ہے.
अच्छा अब देखें इसका जो है ये वाला कमजोर में से कालू तो खैर आता है ना, वो तो आपको पता है, काला तो बहुत आएगा, वो बार बार आएगा हर चैप्टर में, काला कालू कुलता, वो सारा आपको पता है, काला या कूलू कुल कायलुन वकूलुन और डैश कौलुन, ठीक है ये हो जाएगा। अच्छा अब इसका देखें खलऊ, जो आयत में इस्तेमाल हुआ है ये हुआ है माजी का सेकंड वाला, ठीक है। अब इसका जो बना है माजी का पहला वो होता है खला। खला आपने अभी पीछे पढ़ा है दा की तरह, जैसे तला उसने तिलावत की, खला वो अलहदा हुआ या वो अकेला हुआ, और दा उसने पुकारा, सेम उसी पैटर्न पे है। तो आप जिस तरह दा का आपने किया था, दा यदउ उदउ दाइन डैश और दुआउन, इसी तरह आप इसका करेंगे खाला यखलू उखलू खालिन डैश खुलूवन खुलूवन। अब देखें वाव पे शद आ रही है क्योंकि वाव यानी कि इसका मजदर थोड़ा सा डिफरेंट है, इसको आपको याद करना पड़ेगा। खुलूवन वहां पे हम करते थे दुआउन या तिलावतुन, या ये है खुलूवन, ठीक है। इसको आप नोट कीजिएगा, इसका मफूल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि खला वो अकेला हुआ, अब ज़ाहिर है वो खुद ही अकेला हुआ ना, उसकी अपने ऊपर ही असर हुआ, तो इसलिए इसका भी मफूल नहीं है। अच्छा दुआ का मैं अभी बोल रही हूँ, दुआ का इसम मफूल होता है, वो तो है ना मदऊन, यही पढ़ा था ना हमने, दुआ का दाइन और मदऊवन, उस पे भी वाव पे शायद आ गई थी क्योंकि वाव लास्ट वाला भी आ गया बीच में और मफूल वाला भी आ गया। और अलबत्ता उसका जो मजदर था वो था दुआउन या दावतुन, और इसका मजदर डिफरेंट है खुलुवन, ठीक है ये हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पहला पार्ट हो गया है, अब इंशाल्लाह हम ग्रामर में चल। बाजी, जी फातिमा बाजी, इसका जी आज हम शुरू करते हैं अपना ग्रामर पार्ट, और इसमें आज हमने जो फेल पढ़ना है वो है हदा। आज आज ही आयतों में हमने हुदन पढ़ा है यानी हिदायत, सूरह फातिहा में भी पढ़ा था, तो आज हम इसको पढ़ेंगे अदा, इस टेबल को। और इसका भी देखें वही वाली बात कि इसके लास्ट पे कमजोर हर्फ है, लिहाजा ये बात आप अपने नोट रखनी है कि कमजोर अफाल को जब आप पढ़ते हैं तो उनकी पोजीशन, और वो है कौन सा, वाव है या है, वो है कौन सा, और उनकी पोजीशन, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ये आपने याद रखनी है क्योंकि इसकी पोजीशन से बहुत फर्क पड़ता है कि वो किस किस पोजीशन पे आ रहा है, शुरू में आ रहा है, बीच में आ रहा है, या एंड पे आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब वो ये था हदा उसने हिदायत दी। अच्छा आपको पता है वही वाली हमारी अगेन स्टोरी शुरू हो गई कि आपको पता है हम वाव और या कमजोर हरूफ होते हैं, समटाइम अलिफ भी नजर आ जाता है, लिहाजा जिस भी फेल के पहले वाले माजी में आपको इन तीनों में से कुछ भी नजर आए तो आपने कहना है वो कमजोर फेल है, ठीक है। जैसे वहाबा वादा काला, ये बात। और इसके बारे में जो बातें थी वो ये थी इम्पोर्टेंट तीन, कौन सी, कि हमेशा ये भी उन्हीं पैटर्न्स पे चलेंगे, फतहा नसरा दरबा और सामिया पैटर्न पे ही रहेंगे, अलग से कोई पैटर्न नहीं बनाते ये। और दूसरी बात क्या थी, क्योंकि ये कमजोर हरूफ है और ये समटाइम थक जाते हैं, गिर जाते हैं, बदल, इसमें जुम्मन अपना माइक बंद करें, आपकी शोर आ रहा है पीछे से। अच्छा ये कभी थक जाते हैं, जगह बदल लेते हैं, कभी एक दूसरे के साथ रिप्लेस हो जाते हैं, और कभी बिल्कुल गायब हो जाते हैं, यानी कि एक टीम वर्क की तरह काम करते हैं। और हमजा, ये देखिए इस ट्राइंगल के अंदर आपको हमजा भी नजर आ रहा है, हमजा जो है वो कमजोर हर्फ बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन ये इनकी हेल्प करने समटाइम एज ए रेस्क्यू आ जाता है, ठीक है। अच्छा तीसरी बात क्या थी जो हमने काला के और दआ के बात बारे में पढ़ी, जब हमने उनको देखा कि जब भी आपको माजी के पहले वाले में अलिफ दिख रहा हो, जैसे कौला में था, दआ में था, चाहे वो किसी भी पोजीशन पे हो, बीच में हो, आखिर में हो, जहां भी हो, शुरू में तो हो नहीं सकता, ये तो पता है ना, अलिफ कभी शुरू में नहीं आता, ये बात याद रखें हमेशा। अच्छा जब वो कभी आपको दिख रहा हो बीच में या आखिर में, तो वो असल में उसका रूट लेटर नहीं होता, उसका मादे का हरूफ नहीं होता, बल्कि वो क्या होता है, वो बदला हुआ होता है, या वाव से या से, दो ही चीजों से वो बदल सकता है, क्योंकि इसके अलावा दो ही है ना, मतलब कमजोर असल में वाव और या ही है। तो या वो वाव से बदला होगा या वो या से बदला होगा, तो वो हम उसके मुजारे को देख के भी पहचान सकते हैं कि कैसे बदला है, या उसके बाप को देख के भी पहचान सकते हैं कि किस बाप से ताल्लुक रखता है, किस खानदान से ताल्लुक रखता है, तो हम फिर भी फटाफट बता देंगे कि ये फलाने खानदान से, ठीक है ना। जैसे काला के मामले में और दा के मामले में हमने कहा था ये वाव से बदले हुए हैं, और ज्यादा, और उसके बाद जैसे आज हम पढ़ेंगे हदा, हदा में तो खैर पहले ही याद दिख रहा है, कादा, इन दोनों में वो या से बदले हुए थे, ठीक है, ये बात थी। और ये जो हमारा मास्टर टेबल है ये इसलिए बनाया गया है कि वैसे तो ये सारे हरूफ या तो फातहा पे जाएंगे या नासरा पे या दारा पे या सामिया पे, लेकिन आपकी आसानी के लिए कमजोर हरूफ की भी एक
لسٹ بنا لی گئی تاکہ آپ کو جب نیکسٹ کوئی کمزور حرف پڑھیں تو فوراً یاد آ جائے کہ یہ تو وہابا کے جیسا ہے، یہ تو وعدہ جیسا ہے، یہ تو کالا جیسا ہے، یہ تو زیادہ جیسا ہے، تاکہ آپ فٹافٹ اس کی جگہ کو سلیکٹ کر لیں۔ تو یہ ایک سب ٹیبل بنایا گیا، جیسے ایک سب میٹر ہوتا ہے اس طرح ایک سب ٹیبل بنایا گیا، بڑے باپ سے چھوٹا خاندان نکالا گیا تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے کہ جب واؤ شروع یعنی کہ کمزور شروع میں آئے گا اور وہابا کے سٹائل پہ آئے گا تو وہ فاتحہ کے سامنے جائے گا، جب وہ شروع میں آئے گا لیکن دارابا کے پیٹرن پہ آئے گا تو دارابا کے سامنے جائے گا۔ اسی طرح اگر وہ بیچ میں آئے گا قالا تو وہ ناصرہ کے سامنے، اگر وہ بیچ میں زیادہ کی طرح آئے گا تو دارابا کے سامنے، اگر وہ دعا کی طرح کا ہوگا تو ناصرہ کے سامنے، اور اگر آج جیسے ہم پڑھیں گے ہدا کی طرح تو پھر وہاں کہاں جائے گا؟ دارابا پہ۔ لہٰذا آپ اس کی لائن یاد رکھ لیں، ہدا کی پوزیشن یاد رکھ لیں جو آج ہم نے پڑھنا ہے، اس کو غور سے دیکھ لیں۔ ہدا جو ہے وہ یہاں پہ ہے، ٹھیک ہے، 6 نمبر پہ، اور یہ کس کے سامنے ہے؟ دارابا کے سامنے۔ اب آپ کو پہلے یہ بتا دیتے ہیں کہ دارابا باب سے ہے اور اس کے لاسٹ پہ یا ہے، ٹھیک ہے، جو دکھ رہا ہے وہ پڑھا نہیں جا رہا۔ آپ اس کو کیسے پڑھتے ہیں؟ اس کو ہدئی تو نہیں نہ پڑھتے، اس کو تو آپ پڑھتے ہیں ہدا۔ اگر اس کو ہم کھول کے بھی پڑھیں تو یہ کھڑی زبر جب کھلتی ہے تو یہ اصل میں دال پہ زبر تھی اور آگے الف تھا، ٹھیک ہے۔ وہ چونکہ مطلب اس کی کتابت کا اس طرح کا طریقہ ہے کہ اس کو ہم اس طرح پڑھ سکتے ہیں ہدا، لیکن یہ یا پڑھی نہیں جا رہی، یہ ہدا ہی ہے۔ اس کو ہدئی کی طرح، جیسے اب میرا نام لبنہ ہے تو اس کے اینڈ پہ چھوٹی یہ لگائی جاتی ہے، پر جو نون کے اوپر کھڑی زبر ہوتی ہے اسی کو پڑھا جاتا ہے نا، لبنہ کی چھوٹی یہ کبھی بھی نہیں پڑھی جاتی۔ اچھا، یہ بھی ایک رول ہے ایک عربی کا کہ جس کے اوپر کوئی حرکت نہیں، جس حرف کے اوپر کوئی حرکت نہیں وہ نہیں پڑھا جاتا۔ تو آپ یا کے بارے میں دیکھیں، یا کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، ایون جزم بھی نہیں ہے، سکون بھی نہیں ہے، تو جس کے اوپر کچھ نہیں وہ نہیں پڑھنا۔ تو یہ ایک بڑا اچھا سا رول ہے تجوید کا، تو اس کو بھی آپ یاد رکھیں۔ اچھا، ہدا کا مطلب ہوتا ہے اس نے ہدایت دی، یہ ماضی کا پہلے والا ہے۔ یہ جتنے بھی لکھے ہوئے ہیں نا یہ ٹیبل میں، یہ سارے چاہے وہ مین باپ کے ہیں یا وہ سب باپ کے ہیں، یہ سارے ماضی کے پہلے والے ہیں۔ ہمیشہ جو ماضی کا پہلا ہوتا ہے نا یہی اس کا سمجھ لیں ایک نام ہوتا ہے، سٹارٹر ہوتا ہے، اس کا ہیڈر ہوتا ہے، آپ کہہ لیں اس کا ٹائٹل ہوتا ہے، اسی سے ہمیشہ ٹیبل چلتا ہے۔ آپ ڈکشنری بھی کھولیں گے نا عربی کی تو آپ نے اگر فرض کریں کوئی فیل دیکھنا ہے تو آپ اس کا ماضی کا پہلے والا ہی دکھا اس کو بتائیں گے یا وہی وہاں لکھا ہوگا، ساتھ مضارع بھی لکھا ہوگا تاکہ آپ کو پتہ چل جائے باپ کون سا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اس کی وہ سٹوری بنا لی ہے تاکہ آپ اس کی ترتیب یاد رہے۔ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، بلکہ کہا اور دوں گا، کالا زادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، تاکہ آپ کو اس کی ترتیب یاد رہے۔ اور جب ترتیب اور شکل یاد رہے گی ٹیبل کی تو انشاءاللہ پھر آپ کو بولے گا نہیں کہ کون سا کدھر سے آیا تھا۔ اچھا چلیں جی، ہدا پہ آ جاتے ہیں۔ جیسے ہم نے پڑھا سورہ فاتحہ میں اہدنا الصراط المستقیم، اب یاد آیا جب ہم شروع میں کہتے تھے اہدنا کہ اس کا اشارہ اس طرح ہے تو وہ اصل میں تھا فعل امر۔ تو آج انشاءاللہ جب آپ ٹیبل میں اس کو پڑھیں گے تو آپ کو بڑی خوشی ہوگی کہ آج آپ نے اس لفظ کو پا لیا کہ جو اس دن سے آپ پڑھ رہے تھے لیکن پتہ نہیں تھا کہاں سے آیا ہے، تو آج وہ آپ خود بنا لیں گے انشاءاللہ۔ تو چلیں ہدا، اچھا اب اس میں دیکھیں ہم نے کہا تھا کہ جب لاسٹ پہ آ جاتا ہے نا کمزور حرف تو تھوڑی سی چینجنگز ڈفرینٹ ہوتی ہیں اور ہوتی ہیں۔ جیسے ہم نے کہا تھا وہابا، وہابو، سمپل، آگے واہبتا، واہبتو، ایسے کر کے چلے، جیسے فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، سیم اسی طرح وہابا بھی چلا تھا۔ اچھا پھر ہم نے کہا کالا جب آیا تو وہ چونکہ بیچ والے لفظ تھے ان میں تھوڑا سا یہ ہے شروع میں پیش آ گئی، ناصرہ والوں میں، دارابا والوں میں زیر آ گئی۔ کیسے؟ کالا، قالو، قلتا، وہ کل کل ہو گیا تھا، قلتا، قلتو، قلتم، قلنا۔ جب ہم گئے تھے زیادہ والی لائن میں بیچ میں الف، لیکن وہ دارابا والی خاندان سے تھا، تو کیا تھا؟ زادہ، زادو، زدتا، زدتا، زے کے نیچے زیر آ گئی نا، زدتا، زدتو، زدتم، زدنا۔ اچھا اس کے بعد جب ہم آخری والی لائن میں آئے جس کے اینڈ پہ کمزور حرف ہوتا ہے، جیسے دعا، ابھی جو پچھلی کلاس میں پڑھا ہے دعا، اب اس میں نے آپ کو ایک بات بتائی تھی، دوبارہ لکھ لیں، غور سے سن لیں کہ جس بھی کمزور فعل کے آخر میں الف آئے یا الف کی ساؤنڈ آئے تو اس کو آپ نے جب آپ نے سیکنڈ والا بولنا ہے تو او کی آواز سے بولنا ہے، او زبر کے ساتھ، پیش نہیں لگانی، زبر کے ساتھ۔ کیسے؟ جب آپ نے دعا پڑھا تو اس پہ تو الف نظر آ رہا تھا نا، دعا تو کیا بنا؟ دعو، ٹھیک ہے۔ اب چونکہ وہ الف واؤ سے بدلا ہوا تھا تو جب تیسرے پہ ہم آئے تو واؤ بیچ میں واپس آ گیا۔ کیسے؟ دعا، دعو، دعوتا، واؤ آ گیا اگین، اور زبر کے ساتھ ہی پیچھے پیچھے زبر ہی تھی، دعوتا، دعوتو، دعوتم، دعونا،
اس کا بیچ میں واو گھس گیا کیونکہ وہ ناصرہ باب سے تھا. اب ہم یہ پڑھ رہے ہیں ہادا اور یہ ہم پڑھ رہے ہیں دارابا باب سے. تو آپ کو پتا ہے دارابا جو ہے وہ زیر کو پسند کرتا ہے یعنی یا کو پسند کرتا ہے نا. اب اس میں یا آ جانی ہے کیسے؟ پہلی بات اس کی ہدا ساؤنڈ دیکھیں. ہدا الف کی ساؤنڈ آ رہی ہے نا. ہدا آ رہی ہے نا الف کی ساؤنڈ. اب جب آپ نے اس کا جمع بنانا ہے نا تو آپ نے فالا فالو کی طرح نہیں بنانا, کالا کالو کی طرح نہیں بنانا, بلکہ کیا کرنا ہے دا کی طرح داؤ. ہدا ہدو دال پہ زبر رہے گی. یہ آپ یاد رکھیں اس کا جو دال ہے اس پہ زبر رہے گی. حالانکہ آگے واؤ ہے, واؤ ویسے عموماً پیش کو لیتا ہے, واؤ پسند پیش کو کرتا ہے, لیکن چونکہ اس کے اینڈ پہ آ کی ساؤنڈ آ رہی ہے آپ نے اس کو ہدو کر دینا ہے. ہدو. اب اس ہدو نے تو چینج نہیں ہونا لیکن آگے اس نے یا آ جانا ہے اس کی باب کی وجہ سے. چونکہ یہ دارابا باب سے ہے تو جب تیسرے پہ ہم آئیں گے تو ہدیتا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ہدوتا نہیں ہوگا اب دا کی طرح. ٹھیک ہے, جیسے ہم نے وہاں داؤتا کر دیا تھا کیونکہ وہ الف جو تھا وہ واؤ سے بدلا ہوا تھا اس لیے واؤ آ گیا. یہاں جو ہے یہ یا ہے لہذا آپ نے ہدیتا پہ پھر آ جانا ہے. ہدیتا ہدیتو ہدیتم ہدینا. تو بس یہ والی جو چینجنگز ہے نا یہ آپ نے بڑے غور سے اس کو دیکھنا ہے. ہدا اس نے ہدایت دی, ہدو ان سب نے ہدایت دی, ہدیتا تم نے ہدایت دی, ہدیتو میں نے ہدایت دی, ہدیتم تم سب نے ہدایت دی, ہدینا ہم سب نے ہدایت دی. اور مونس اگین ہم جب بنائیں گے تو ہدا یعنی پہلے والا دیکھیں ہوا ہدا یا حدت اب اس کے حدت یا کو چھوڑ دیں یعنی اس کا جو لاسٹ وہاں پہ الف چھوڑ دی تھی واؤ چھوڑ دی تھی ڈائریکٹ تے کو جوڑ دیا تھا سیکنڈ والے سے. یہاں بھی ڈائریکٹ تے کو جوڑیں گے سیکنڈ والی دال کے ساتھ تو حدت. ٹھیک ہے, حدت اس طرح کر کے ہو جائے گا. تو چلیں اس کو کروا لیں. اب سسٹر زورا کا ہینڈ سب سے پہلے ہوا تھا ریس. سسٹر زورا آپ کرائیں جلدی سے ماضی. ہدا ہدو ہدیتا ہدیتو ہدیتم ہدینا. ویری گڈ. سسٹر صدف آپ کرائیں. پہلے کا بس مطلب بتائیں باقی ایسے ہی. ہدا اس نے ہدایت دی, ہداؤ ہدیتا ہدیتو ہدیتم ہدینا. عادت. ٹھیک ہے, اچھا جی. اب کروائیں سسٹر بشرا ندیم ایک دفعہ آپ کرائیں. ہدا اس نے ہدایت دی, ہدو ہدیتا ہدیتو ہدیتم ہدینا ہیا حادت. ٹھیک ہے, اشارے کرتے ہیں آپ لوگ جب سناتے ہیں؟ میرا خیال نہیں کرتے. نہیں ابھی نہیں. ہاں تو دیکھا یہ آپ اشارے نہیں کریں گے تو آپ کو ٹیبل یاد نہیں ہوں گے. ہاں, یہ اشاروں سے یاد ہوتے ہیں, یاد رکھیے گا. اور جب آپ نے ٹیچر بننے جانا ہے تو انہوں نے سامنے کھڑے کر کے اسٹیج پہ اشارے سننے ہیں آپ کے, تو پھر وہاں پہ ساروں کی بولتی بند ہو جاتی ہے. اس لیے آپ ذرا اشارے کرنے سیکھیں. اچھا اس کی عربی بول چال دیکھیں بہت آسان ہے. اب آپ کو یہ تو پتا ہے حل ہدا کا مطلب کیا ہوگا, ذرا مطلب بتائیں اس کا. کیا اس اس نے ہدایت دی. ویری گڈ. کیا اس نے ہدایت دی. اب آپ کو پتا ہے ہدایت اللہ کے سوا کوئی نہیں دے سکتا, لہٰذا اس طرح کے سوالوں کا جواب آپ نے نام میں نہیں دینا بلکہ نفی میں دینا ہے. اب آپ کو پتا ہے ماں ماضی کے ساتھ نفی لگائیں تو کیا لگاتے ہیں؟ ماں. ماں ہاں, ماضی کے ساتھ ماں. ماں ماں میم سے ماضی میم سے ماں. یہ بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں آئندہ کے لیے بھول جائے تو. میم سے ماضی میم سے ماں. تو آپ نے جب ماضی میں نفی کرنی ہے تو ماں لگا دینا ہے. تو پھر کیا ہو جائے گا حل ہدا, کیا اس نے ہدایت دی. ماں ہدا, نہیں اس نے ہدایت نہیں دی. باقی سارا وہی ہے, اسی ترتیب سے چلیں گے. سسٹر سیما شاہد آپ کروا دیں جلدی سے. آپ سوال کرتی جائیں اور سسٹر سائمہ طارق آپ جواب دیتی جائیں. هل هدا ما ہدا هل هدوا ما ہدو هل هديت ما ہدیتو هل هديتم ما ہدینا. بالکل. آپ کو یہ پتا ہے نا بس تا تو تم نہ, آمنے سامنے اشارہ چینج ہوتا ہے. تا تو تم نہ, تا تو تم نہ. باقی ادھر والے ویسے کے ویسے رہیں گے, ان کو نہیں چھیڑنا. اچھا ان کو سوئے رہنے دیں سائڈ والوں کو. اچھا اب اس کا مظاہرے کریں. مظاہرے آپ کو پتا ہے کہ چونکہ یہ سامیہ کی طرح تو ہے نہیں کیونکہ اس کے سینٹر میں زیر نہیں آ رہی تھی. ہدا ہدا دال پہ کھڑی زبر تھی, زبر تھی. اس کو اس میں سے تو نکال دیں. اب 3 پیٹرن بچتے ہیں. یا تو ہدا بننا تھا یہدا, ٹھیک ہے فاتحہ کی طرح, یا بننا تھا یہدو پیش کی طرح, یا بننا تھا یہدی. تو عربوں کو کیا اچھا لگا, انہوں نے کہا یہ یہدی زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے. ویسے بھی یہ دارابا کی لائن میں تھا تو لہٰذا اس کو یہدی ہی ہم نے بنائیں گے. مائک کسی کا شور کر رہا ہے, سیما اپنا مائک بند کر لیں. اچھا کیا مظاہرے پھر بنا یہدی. اب یہ دیکھیں اب جو یہ آیا ساتھ چھوٹی یہ جو آ رہا ہے
اب اس کے اوپر جزم آ گئی، تو ٹھیک ہے، اس کا مطلب اب یہ پڑھا جائے گا. اب آپ اس کو ہدا کی طرح چھوڑ نہیں سکتے کہ وہاں پہ آپ نے اس کو چھوٹی کو دیکھا بھی نہیں بیچارے کو، بس ہدا پڑھ دیا. یہاں وہ آ رہا ہے جزم کے ساتھ. جیسے وہاں داؤ، پتہ ہے داؤ، او میں جب واؤ آیا تھا تو اس کے اوپر بھی جزم آ گئی تھی، تو ہم اس کو پڑھتے تھے، ذرا لانگ کرتے تھے، ذرا تھوڑا لمبا کرتے تھے نا، داؤ. تو اس طرح اب واؤ پڑھا تھا. یہاں بھی ہدا، یہدی، یہدی، تھوڑا سا آپ اس کو پڑھیں گے 2 حرکت جتنا. کیوں؟ کیونکہ اس کے یا کے اوپر جزم اب آ گئی ہے، اور اس یا کو آپ مس نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. لیکن یہدی کے بعد جب سیکنڈ والا بنے گا تو غلطی سے بھی کسی یہدینا مت کر دیجیے گا، کیونکہ اصولاً تو وہ یا کے ساتھ اینا کی ساؤنڈ آتی ہے ہمیشہ. پر آپ نے اس کا جو مضارع کا اپنا پیٹرن ہے نا، وہ نہیں چھوڑنا، وہ ہے واو نون والا پیش کے ساتھ. تو آپ نے اس کو یہدونا ہی پڑھنا ہے. جیسے آپ کیسے پڑھتے تھے؟ داربا، یدریبو، یدریبونا، یدریبو کو یدریبونا ہی پڑھتے تھے نا، ٹھیک ہے. آپ نے وہ والا اونا والا چھوڑنا نہیں ہے اس کو. تو آپ نے کیا کہنا ہے؟ یہدی، یہدونا. بس اس کو 2 3 دفعہ پڑھیں، یہ پیٹرن نہ چینج کر دیجیے گا یا کی وجہ سے. یہدی، یہدونا، پھر اگین تہدی، اہدی، تہدونا، نہدی. ٹھیک ہے. یہ اب کروا دیں سسٹر سعدیہ عطا، آپ کرائیں. پہلے کا ترجمہ بتائیں مضارع کا، پھر ویسے. یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، یہدونا تہدی، اہدی تہدونا، نہدی ہی تہدی. سسٹر منیبہ آپ کرائیں. یخدی، یخدونا، تخدی، اخدی تخدونا، نخدی ہیا تخدی. اب اس کے بول چال دیکھیں تو یہ کون کرائے گا؟ سسٹر صدف آپ سوال کریں، سسٹر بشرا آپ جواب دیں. هل يهدي؟ لا یہدی، هل يهدون؟ لا يهدون، هل تهدي؟ لا أهدي، هل تهدون؟ لا نهدي. اب اگر اس کو آگے ہم دیکھیں تو یہ دیکھیں، اگر ہم ساتھ کچھ لگا دیں، احدن کا مطلب ہے کچھ بھی، کوئی ایک چیز بھی. تو حل یہدی احدن، کیا وہ ہدایت دیتا ہے کسی ایک چیز کو بھی، یعنی کسی کو بھی ہدایت دیتا ہے، کسی ایک کو بھی. تو ظاہر ہے ہم نہیں میں جواب دیں گے نا، ہدایت تو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. لہٰذا ہم اس میں، اب آپ کو پتہ ہے مضارع میں نہیں کے لیے کیا لگاتے ہیں؟ لا لگاتے ہیں نا. تو آپ نے لا میں اس کا جواب. تو اس کو کروائیں سسٹر آسمہ، آپ سوال کریں، اور سسٹر سائمہ آپ جواب دیں. هل يهدي أحدا؟ لا يهدي أحدا. هل يهدون أحدا؟ لا يهدون أحدا. هل تهدي أحدا؟ لا أهدي أحدا. هل تهدون أحدا؟ لا نهدي أحدا. جی بالکل. اس کا آخری والے کا کیا ہوگا؟ حل تہدون احدن کا کیا مطلب تھا؟ بتائیں سسٹر آسمہ. آپ سب کو ہدایت دیتے ہیں. هل تهدون، کیا آپ سب کو ہدایت دیتے ہیں؟ ہاں نہیں، سب کو نہیں، آپ سب نے کسی کو آپ سب ہدایت دی. ہدایت دیتے ہیں کسی ایک کو. کسی کو. احدن، احدن ہے نا، یعنی کہ احدن، جی جی. کیا آپ سب ہدایت دیتے آپ ہیں سب ہدایت دیتے ہیں کسی کسی کو؟ کو، کسی ایک کو. تو کیا کہے گا وہ؟ لا نہدی احدن، ہم کسی کو ہدایت نہیں دیتے. ہاں، ہم کسی کو ہدایت، اس طرح اس کو یہ یاد رکھنا ہے کہ اصل میں ہدایت دینے والے جو تھا وہ تہدونہ میں انتم تھا، یعنی ان سب سے کہا جا رہا ہے کہ کیا تم سب ہدایت دے رہے ہو احدن، کسی ایک کو. تو وہ کہہ رہا ہے لا نہدی، نہیں ہم نہیں ہدایت دیتے کسی ایک کو بھی. ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم نے لا لگایا تھا نہیں. اور یہ آپ کو پتا ہے کہ نہ غلطی سے بھی آپ نے نہ دونا نہیں کر دینا، نون شروع میں ہے تو آخر میں نون نہیں لگاتے، یہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے. تو چلے الحمدللہ ہماری یہ بول چال بھی ہوگی. آگے ہم چلتے ہیں. اب امر، آپ کو پتہ ہے امر میں ہم کیسے سامنے والا لیتے ہیں؟ تہدی. ٹھیک ہے، ہدا، یہدی، اور پھر تہدی. تہدی کو پکڑا، اس کا تا کاٹا، مضارع کی نشانی، پھر اس کا یا اینڈ پہ چونکہ جزم لگانی تھی وہ پہلے ہی تھا، وہ بیچارہ ڈر کے بھاگ گیا یا، کیونکہ وہ کمزور حرف تھا. تو کیا بچا؟ یہ بچا صرف ہا
और दाल के नीचे जेर और हा पे जज़म। अब आपको पता है कि इसको हम पढ़ ही नहीं सकते, इसको अगर हम पढ़ना भी चाहें ना तो पढ़ ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि इसके शुरू में सुकून है। अरबी में कभी भी हम सुकून के साथ, बल्कि उर्दू में भी आप पढ़ ही नहीं सकते। आपको पता है स्कूल, उसके साथ अलिफ क्यों लगाते हैं उर्दू में, स्कूल लिखने के लिए? तो वो बनता ही नहीं ना, लिहाजा इसके साथ एक हमजा लगानी पड़ी। हमजा फटाफट आ गया कि मैं आ गया हूँ आपकी हेल्प करने। अब आपको पता है कि ये चूंकि दाराबा पैटर्न से था, तो हमजा हमने कौन सी ली? हमने जेर वाली ली। जब हमने वहां पे दा वाले टेबल में जब हमजा, यानी कि वहां पे उद उ, वहां पे चूंकि वो नसर बाब से था ना, तो हमने पेश वाला ले लिया उद उ। और वैसे भी आपको पता है कि जब हम अपने बाब, ये 4 बाब है, फातहा, नसर और दरबा, सामिया, इसमें सिर्फ उनसुर, उनसुर वो है ना, वो इस तरह पेश के साथ, बाकी जो सारे हैं वो जेर के साथ ही होते हैं ना। इफ्ता, इदरिब, इस्मा, तीनों जेर के साथ, और सिर्फ उनसुर था पेश के साथ। लिहाजा जो भी नसर अबाब में आएगा ना दारा, तो उसको हम पेश वाला देंगे, बाकियों को जेर वाला ही देंगे। तो ये है, उसमें था उदू, यानी कि तू पुकार। यहाँ है इहदी, तू हिदायत दे। अब समझ आई ये इहदी कहाँ से आया? इहदीना सिरातल मुस्तकीम, इहदी, तू हिदायत दे, ना हमें, इहदीना, तू हिदायत दे हमें। हम किसको कह रहे थे? हम अल्लाह को कह रहे थे। और यहाँ पे भी जब अल्लाह ताला से कहते हैं तो फिर हुक्म नहीं होता, फिर अमर नहीं होता, फिर वो क्या होता है? फिर वो गुजारिश होती है, रिक्वेस्ट होती है। तो हम कह रहे थे अल्लाह ताला से, इहदी दुआ होती है। ना, हमें हिदायत दे। अच्छा, अब आपको एक और बात, कि इहदी का तो हो गया सिंगुलर। अब जब इसकी जमा बनाएंगे तो फिर हम क्या करेंगे? वो जो है इहदू, ठीक है, अब इसका जो वाव अलिफ है वो जमा वाला है, वो इसके फार्मूले वाला है, इहदू। अब यहाँ पे भी आपने इहदी था ना, तो दी के साथ ये ना हो कि कहीं आप उसको सोचें कि शायद कुछ और आएगा, दोबारा वो पेश पे आ जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे ना चेंज आता है, इहदी, इहदू। हालांकि उदू में हमें चेंज नहीं करना पड़ा, चूंकि ऑलरेडी पेश चल रहा था, बाप भी नासरा वाला था, आना भी आगे वाव अलिफ था, तो वो साउंड डिफरेंट नहीं लगी। कैसे? उदू, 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 उदू। लेकिन यहाँ क्या किया? इहदी, इहदू, यानी दाल पे पहले जेर है, वाहिद में जमा करते वक्त आपने पेश लगा देनी है। इहदी, इहदू, 2-3 दफा पढ़े सब अपने माइक बंद रख के। इहदी, इहदू, इहदी, इहदू, तू हिदायत दे, तुम सब हिदायत दो। ठीक है? और जब मना करेंगे तो भी अगेन वही वाली साउंड आएगी, ला तहदी, ला तहदी, तू मत हिदायत दे, ला तहदू, अगेन पेश आ गई, ला तहदू, तुम सब मत हिदायत दो। तो इसको करवाएं सिस्टर सदफ आबिद, सदफ। जी, इहदी हिदायत दे, इहदू हिदायत दो, आगे ला तहदी हिदायत दे, ला तहदू मत हिदायत दो। मत हिदायत दो। ठीक है, इसको एक दफा और कर लें। आप कौन करेगा? सिस्टर सादिया है तो आप कराएं। ईदी हिदायत दे, ईदू हिदायत दो, ला तहदी मत हिदायत दे, ला तहदू मत हिदायत दो। वेरी गुड। अच्छा, इसको अब करें, इसकी वो अब देखें इसम फाइल। अगेन आपको बताया था कि जब लास्ट पे कमजोर हर्फ हो किसी भी फेल के, तो उसकी जो इसम फाइल बनेगा वो 2 जेर के साथ बनेगा। ठीक है? तो अब क्या बनेगा? हादिन, जैसे हमने पहले क्या किया था, दाइन। ठीक है, दाइन, या फिर तालिन, तला, तला से तालिन। आज हमने खला भी पढ़ लिया, तो खालिन ऐसे करके था ना। तो आज हदा पढ़ा है, तो फिर हदा से हादिन। और वैसे भी कहते नहीं कि हादी है, यानी कि हिदायत देने वाला है। तो असल में इसी से उर्दू वाले वो फिर उसको हादी कह देते हैं। असल में ये हादिन वर्ड होता है, हादिन वहीं से बनता है। इसी तरह वो जो दाइन हम पढ़ रहे थे ना दा के टेबल में, तो वो जो कहते नहीं दीन का दाई, तुम दीन के दाई हो, तो वो दाई दाइन से ही बना है। उसको उर्दू में जरा चेंज करके हम दाई बोल देते हैं, असल में वो लफ्ज़ था दाइन। और इसी तरह हादिन, हिदायत देने वाला। और महदीउन, महदीउन जिसको हिदायत मिली। अब ये महदी नाम भी रखते हैं लोग, महदी, हजरत महदी। तो ये वही वर्ड है महदीउन, जिसको हिदायत दी गई। ठीक है, जिसको अल्लाह ताला ने हिदायत दे दी, हाँ, जिसको हिदायत मिली। महदीउन, जिसको हिदायत दी। और फिर हुदन, मस्दर हो गया हुदन, जिसको हम हिदायत बोल देते हैं उर्दू में। और या फिर हिदायतुन, हिदायतुन जिसको ये हम मतलब इसको असल में हिदायतुन को हम बोलते हैं उर्दू में हिदायत। लेकिन वो असल में आपको पता है उर्दू में जो लंबी ते होती है वो अरबी में गोल ता होती है। तो हिदायतुन,
जो हमारी उर्दू वाली हिदायत हो गई, और हुदन जो हमने इस्तेमाल किया था अभी सूरत में भी, और हमने सूरह बकरा के शुरू में भी शुरू किया था, वो भी हो, वही वाला हुदन आया था। तो ये है मजदर, ठीक है, इसम मजदर। और आपको पता है ये तीनों लफ्ज जो आखिरी वाले होते हैं, ये क्या होते हैं? ये इसम होते हैं। हादिन, महदीयुन और हुदन, ये तीनों इसम हैं। चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा हो गया। इसको एक दफा को करा दे, फिर आगे हम पूरा टेबल करते हैं। सिस्टर हनीफा, आप कराएं ये तीनों लफ्ज। सिस्टर हनीफा। जी, हादियन हिदायत देने वाला, मुहदियुन जिसको जिसको हिदायत दी गई, हुदन हिदायत देने वाला, तो देना। महदीयुन बोलेंगे, मीम वहादियायुन पे जबर बोलेंगे। हिदायतुन हिदायत देना। इश बोला। अच्छा, इसको ना मीम पे हुदन जबर बोलेंगे। महद, सदफ आप कराएं एक दफा। महदियुन महदियुन जिसको हादिन, हिदायत दी गई, हादिन, हादियुन, नहीं नहीं, हुदन, हादी नहीं बोलेंगे आप, हादी नहीं बोलेंगे, हादिन। हादिन, हम्म, महदियुन, हादियुन, हिदायत, हुदन। उदद, ठीक है। अच्छा, अब पूरा टेबल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हो गया। देखिए मोनस हम पहले कर चुके। हुआ हदा, या हदत, ऐसे लिखेंगे। हुआ हदा, या हदत, ठीक है। और हुआ यहदी, या ताहती। तो ये अब आपके पास पूरा टेबल आ गया है। अब उन्होंने आपको बता दिया है, ये रेड वाला एरो ये शो कर रहा है कि कहाँ कहाँ डिफरेंट चेंजिंग्स आई थी, जिसको आपने नोट करना है। सबसे पहली कहाँ आई थी? हदा से हदऊ बनेगा, हदऊ। फिर हदैता, या आ जाएगी वापस, हदैतु हदैतुम हदै। और फिर आखिर में जब मुन्नस की, वो भी थोड़ा सा डिफरेंट, हदत, हदत, ठीक है। बाकी मुजारे सेम था, उसमें इतना कोई मसला नहीं था। बस ये आपने याद रखना है, यादी से याहदूना वह पेश आएगी, याहदूना। अच्छा, अब इसके जो इसम अमर बनाया था, वहां भी ये था, इहदी, इहदू, ला तहदी, ला तहदू। और फिर उसका इसम फाइल हादिन, दो जेर के साथ। तो ये हमारा पूरा टेबल है। अगेन वो आपको बता रहे हैं, यादी से यादूना की साउंड आएगी, ऊना, ऊना की साउंड आएगी, ठीक है। इसी तरह एहदी से एहदू की साउंड आएगी, दू, दू। ये आप साउंड जब याद रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। तो इसको पूरा कर लें। अब इसको हम पढ़ लेते हैं एक दफा। सिस्टर सीमा शाहिद, आप करवाएं जल्दी से एक दफा इसको। हदा, हदऊ, हदैता, हदैतु, हदैतुम, हदैना, हदद। यहदी, यहदूना, तहदी, अहदी, तहदूना, नहदी, तहदी। इहिद, इहदू, नहीं ला नहीं, तहिद, इसम ला अमर, तहदू, सीमा आप अमर। हादिन, महदियुन, हुदन या हिदायतुन। अच्छा, इसका आप फेल अमर का पहले वाला थोड़ा सा रॉन्ग कर गए हैं। इहदी, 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 इहदी। अच्छा इहदी, इहदी, इहदू, ला तहिद, ला तहदू, नहीं नहीं नहीं, ला तहदी, ला तहदी, ला तहदी। ला तहदी। अच्छा, ज्यादा लंबा नहीं करना है, ला तहदी, लम्बा तो नहीं ला करना, तहदू। दाल के ऊपर जेर है, दाल को आप जज्म नहीं बनाए ना, एहदी, दाल पे जी जेर जी है। जी। नॉर्मली तो हम कहते होते थे ना कि अमर में लास्ट पे जज्म आती है हमेशा, जैसे इफल, इदरिब, हम्म। उनसुर। पर ये जो कमजोर अफाल है ना, इनमें जरूरी नहीं है। इनमें आपने जैसे अच्छा, उदऊ, ला तहदी, हाँ। ला तहदी, हम्म, इहदी, इहदी, इहदू, ला तहदी, ला तहदू, ठीक है। हादिन, महदियुन, हुदन, हिदायतुन। हिदायत, वेरी गुड, ठीक है। चलिए, इसकी 6 चाबियां आप कराएं। कौन कराएगा? सिस्टर मुनीबा, आप कराएं 6 चाबियां। खुदा, यखदी, नहीं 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 इखदी, नहीं, एक मिनट एक मिनट मुनीबा, एक मिनट, हुदा नहीं है। ना सॉरी, हादा। हदा, हदा, सॉरी, हदा, यखदी, इखदी, खादिन, मखदियुन, हुदन, हिदायतुन। वेरी गुड। अच्छा, अब उन्होंने आपको दोबारा से सर्कल भी कर दिया कि जो जो इंपॉर्टेंट बातें याद रखनी है, इसमें जो डिफरेंट है। हदा से हदऊ, फिर उसकी मोनस हदत, ये थोड़ा सा डिफरेंट। फिर अच्छा, याहदी से याहदूना, इसको याद रखना है। फिर एहदी से एहदू, एहदी, एहदू। अच्छा, आखिरी बात क्या, कि वो जो इसम फाइल बनाया था, अब उसकी जमा भी तो बनानी पड़ेगी। तो हादिन से हादूना, ठीक है। हादिन तो हो गया ये, यानी कि देने वाला, हादिन। तो जब जमा बनाएंगे ना उसकी, तो हादूना भी बन सकती है और हादीना भी बन सकती है। कहने का मतलब है कि उसकी दो जेर की वजह से आप लोग ये मत समझ लीजिएगा कि वो शायद हादीना ही हो सकता है, हादूना हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर तो जेर है। तो ये वो आपको बता रहे हैं कि जमा दोनों सूरतों में हो सकती है।
हादिन ने हादिन ही रहना है, चाहे कुछ भी हो, उसने हादुन नहीं बन जाना। इसलिए हादिन ने हादिन ही रहना है। आपने उसकी जमा दोनों तरह बना देनी है उसकी पोजीशन देख के कि वो इस टाइम क्या कर रहा है। ठीक है। ये असल में आप इंशाल्लाह आगे जब पढ़ेंगे ना आपको पता चलेगा कि जो दो पेश दो जबर और दो जेर आती है लास्ट पे, ये भी किसी वजह से आती है। ये मेरा ख्याल मैंने QC1 में एक छोटी सी मजाहिया सी मिसाल आपको बताई थी, शायद याद हो किसी को, कि हमने कहा था कि अगर एक औरत अपने मेके में है तो वो बेटी है, ससुराल में है तो वो बहू है तो वही औरत है ना, मतलब सेम है। तो उसका रोल जो होता है ना वो चेंज होता है, पेश के साथ वही इंसान वही फेल अपना रोल चेंज कर लेता है, काम करने वाला हो जाता है, ऑब्जेक्ट हो जाता है, कुछ और हो जाता है। जबर के साथ वही फेल होता है लेकिन वो अपनी सिर्फ लोकेशन चेंज करता है, पोजीशन चेंज करता है। तो वो उसकी जेर जबरें बताती हैं कि असल में ये कर क्या रहा है, ये बाजार में फिर रहा है कि ससुराल में फिर रहा है कि मेके में फिर रहा है। याद आया सदफ मिसाल? याद है, याद है। याद है ना? हाँ, तो ये बस उसकी वैसे पोजीशन। मिसाल अच्छी है बाजी। हाँ, तो इससे आपको फिर याद ससुराल रहेगा। में बहू को सिर्फ काम ही करना पड़ता है, मैके में नहीं करना पड़ता। हाँ, तो ये जो है ना जो जबर है, ये जबर असल में ससुराल है। जब ये जबर आता है ना, इसकी 11-12 शक्लें हैं कि वो क्यों क्यों जबर आता है। पेश की तो फिर भी थोड़ी सी है, इंशाल्लाह आप पढ़ेंगे ना आगे QC 5-6 तक जाएंगे तो सारा कुछ पता चलता जाएगा। अच्छा जी, ये हमारी शुरू की अफ़ाल की चाबियां हैं, हदा, यहदी, इहदी, ये 3 अफ़ाल की चाबियां। अगली 3 अस्मा की हैं, हादिन, महदीयुन और हुदन या हिदायतन। अच्छा, एक और बात जो नोट करने वाली है, सबसे जो हर हर फेल में आपने देखनी है कि इसके रूट लेटर क्या है। ठीक है। हा, दाल, या, ये इसके रूट लेटर, हा, दाल और या, ये रूट लेटर। अच्छा, इसका बाब कौन सा है? दाराबा। नोट कर लें, दाराबा बाब है, वो हम शुरू में भी उसकी शक्ल याद है कहाँ पे पड़ा हुआ था। अच्छा, इसका कोड क्या है? कोड अब चूंकि ये अपनी अपनी स्टाइल का पहला है, लिहाजा ये खुद अपने आप का कोड होगा, हदा, हा और दाल। ठीक है, कोड इसका अपना ही होगा और वो इसका बाब हो जाएगा। अच्छा, ये इसके हैं वर्कबुक, ये आप लोग के लिए है होमवर्क, आप इसे करें। नहीं समझ आई ग्रुप में पूछें। ठीक है, क्लास में फिर हमारा ऑलरेडी टाइम बहुत हो गया। अच्छा, इसका जो आखिरी टेबल है जजा, सेम हदा की तरह जजा, जीम जा और या, जिस तरह वहाँ हा दाल और या था, यहाँ जीम जा। जजा, ये जजा हम कहते नहीं जजाकल्ला, ये वही वाला, अल्लाह तुझे, अल्लाह उसने जजा उसने बदला दिया। ठीक है, जजा उसने बदला, माजी का पहले वाला है ना, जजा उसने बदला दिया। तो सेम इसी तरह आप बनाएंगे, जजा, यजजी, एजजी, जाजिन, मजजीउन और जजाउन, बदला देना, जजाउन। अच्छा, मैंने आपको एक एक्टिविटी बताई थी, मुझे किसी ने अभी तक उसका रिप्लाई ही नहीं किया। मैंने जब आपको जाका का टेबल कराया था, जाका, यजूकु, जुक, जायकुन, डैश, मजूकुन, नहीं नहीं, जायक, क्या था, जाका या बंद कर। जायकुन, मजूकुन और जौकुन, उसका मजदर था जौकुन। अच्छा, मैंने आपसे ये पूछा था कि लफ्ज जायका, जो उर्दू में हम बोलते हैं जायका, वो कहाँ से आया था टेबल में, मुझे किसी ने उसका रिप्लाई नहीं दिया। तो किसी को याद, किसने, नए पुराने लोग नहीं बताएंगे जिन्होंने QC2 किया हुआ है, नए लोगों में से कोई बताना चाहता है तो बताए। ये इसकी मोनस है। नबीला, आपने किया हुआ है QC2 पहले? नहीं नहीं, मैं पहली दफा ही कर रही हूँ। तो बोला ठीक है, कौन है चलो। अभी? बोला मैं वो कोई कलसूम। और बोल। कसम, आपने किया हुआ है ना? जी। हाँ, तो आप, इसम फाइल की मोनस है, हाँ आप जायकुन की पुराने मोनस है लोग, जायका। जी, जो हम कह रहे थे ना जायकुन, उसकी मोनस होती है जायका। ठीक है, यानी इसम फाइल की मोनस होती है जायका। अच्छा, आज आपके लिए ये एक्टिविटी है कि ये जो आज हमने जजा का टेबल है, इसमें जो हम एक दूसरे को बोलते हैं जजाकल्ला, तो वो जो जजाकल्ला बोलते हैं जजा, वो इस टेबल में से कहाँ से आएगा आप सोचिएगा, फिर नेक्स्ट क्लास में मैं आपसे पूछूंगी। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह, इसका मुश्किल कोई नहीं है। आप जिस तरह आपने हदा क्या का, पूछेंगी बाजी, दोबारा बोलिएगा। मैंने क्या आपसे पूछेंगी, पूछा दोबारा है कि बताइएगा। आपने जो जजाकल्ला हम बोलते हैं एक दूसरे को, तो जजा का जो लफ्ज है वो इस टेबल में पूरा कहाँ से आएगा, वो कौन सा लफ्ज होता है, किस किस पोजीशन का लफ्ज है। ठीक है, ये आपने मुझे बताना है ठीक नेक्स्ट है। क्लास में इंशाल्लाह। सोचिएगा इसके ऊपर, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी, नहीं आई होगी तो पूछ लीजिएगा, दोबारा बता देंगे। बाकी आप फिक्र ना करें, बार बार रिवाइज करेंगे तो इंशाल्लाह आपको आ जाएगा सारा। हम अल्लाह ताला से दुआ कर लेते हैं कि अल्लाह ताला हमको कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।